अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एस10 और मैं हूं आयशा। क्या हाल है आप लोगों के? और उम्मीद करती हूं आप जहां भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे। और जी मुल्तान का मौसम ज़बरदस्त हो गया और मुझे लगा कि ठंड आ गई है, सर्दियां आ गई हैं, तो अभी ऐसा नहीं है। आज थोड़ी सी धूप निकल आई है और कहा यही जा रहा था कि यार अब हवस भी हो जाएगी। तो बहरहाल 2-3 दिन तो मज़े का रहा यहाँ का मौसम और खूब इंजॉय किया। अच्छा, मैं नोट कर रही हूँ, जब मैं सुबह आई तो मैंने कहा यार आज दिल नहीं कर रहा यार, एक को जैसा माहौल, एक को जैसी रूटीन और एक ही जैसी बात। तो मुझे कहते हैं आयशा कहीं घूम फिर आओ, कहीं जाओ। तो मैंने कहा हाँ ये आइडिया अच्छा है। तो वाकई जब हम रूटीन वाइज एक ही तरह का काम, एक ही तरह की रूटीन में रहते हैं तो कुछ टाइम आता है, कुछ वक्त आता है कि इंसान फील करता है यार थोड़ा सा चेंज होना चाहिए। पता नहीं ये चेंज हम वक्ती तौर पर मांग रहे होते हैं या कहीं कहीं मुझे लगता है कि माहौल से जब हम फरार चाह रहे होते हैं तो हम कहते हैं यार थोड़ा सा चेंज होना चाहिए। तो चेंज ज़रूरी है और थोड़ा सा ब्रेक भी ज़रूरी है। हम समझते हैं कि शायद वीकेंड में 1-2 छुट्टियां आ जाती हैं तो ये ब्रेक है। और फिर इस ब्रेक में होता है क्या यार, आपके सामने है, बता रही होती हूँ यार ग्रॉसरी ली, घर को साफ कराया, फ्रिज साफ कराया, फलां काम कराया, जो नहीं होने होते काम, कपड़े धुलवा लिए। तो यार ये क्या चेंज है, मुझे बताओ मेरी बहनों, ये भी कोई चेंज है यार? ये तो हम रोज कर रहे होते हैं, रोज के काम होते हैं, घर जाना और उसके बाद घर को देखना, खाना बनाना है, घर वालों को देखना है, बर्तन कहीं कहीं मांजने पड़ जाते हैं कभी कभी। और मेरी आदत है किचन साफ सुथरा, मुझे नीट एंड क्लीन नजर आना चाहिए। तो ये जो आदतें होती हैं ना कभी कभी, तो फिर ये सारा दिन आपको काम में ही उलझाए रखती हैं, कहीं गंद नहीं होना चाहिए। तो मेरे हस्बैंड कहते कौन से गेस्ट आ रहे हैं, तुम इतनी केयर करती हो? तो मैं कहती मेरी आदत हो गई है, क्या करूँ। मर्द हज़रात अक्सर ऐसे होते हैं, ऑफिस से आए, कहीं सॉक्स पड़ी हैं, कहीं आपने जी जूते उतार दिए हैं, कहीं फलां चीज़ें उतार दी, तो समेट के हम लोग ही रख रहे होते हैं और हमें लगता है कि नीट एंड क्लीन होना चाहिए। कुछ लोग होते हैं मर्द हज़रात भी जो टची होते हैं यार सफाई के मामले में, लेकिन बाहर जो है लापरवाह होते हैं, हर चीज़ इधर फेंकी उधर फेंकी, नाइट ड्रेस कहीं फेंका और जो है सुबह अपना ऑफिस का ड्रेस लिया, जो भी है ड्रेस पैंट, और निकल गए। तो बाकी चीज़ें किसे करनी पड़ती है? ख़वातीन को करनी पड़ती है। और जब वीकेंड आता है जैसे हम लोगों का आता है और उसके बाद हम खुश होते हैं कि चलो जी वीक में 2 छुट्टियां मिल गई, उस छुट्टियों को भी जब हम गुजारते हैं घर के कामों में, तो कहाँ है चेंज? बताओ यार मुझे, कहाँ है चेंज? तो मैं आज सुबह से कह रही हूँ यार कहीं चलते हैं, कोई एक दिन ही ऐसा होना चाहिए जहाँ आउटिंग के लिए जाते हैं और सारे दोस्त जाते हैं, तो यकीनन आप लोग एंजॉय करेंगे। और मैं भी समझती हूँ कि हम लोग जो है, मैं बार बार कोलीग्स को अपने कह रही हूँ कि बनाओ कोई प्रोग्राम, चलते हैं और घूमते हैं। अच्छा, हमारी आज मज़े की बात है, हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो बता रही थी कि उन्होंने खूब सैर सपाटे किए इन दिनों में, चलो किसी बहाने से तो किए। और मैं बता दूं कि सीनियर नायब सदर पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब हमारे साथ हैं, ताज़िया रफ़ीक हैं हमारे साथ। इनको वेलकम कहूँगी, खुश आमदीद कहूँगी। थैंक यू, आप तशरीफ लाएँ। और मैं खुश होती हूँ चलो कोई ना कोई तो घूम फिर रहा है। थैंक यू आयशा, आपने इनवाइट किया। हमेशा ही रोही पे आके अच्छा लगता है और ये मेरा अपना चैनल है। थैंक यू। मैं यहाँ पे आके इतनी यूज्ड टू हो गई हूँ, सारे चेहरे, सारा स्टाफ, ये मेरा अपना हो गया। रही नहीं, आप भी हमारी अपनी हैं। हम इतने घुल मिल के और इतनी वो कहते हैं ना गप्पे शप्पे लगा के बैठे होती है। अभी स्टार्ट प्रोग्राम हुआ नहीं होता और सारे वो हाल हवाल बांट चुके होते हैं, तो लगता है अब कोई बातें रह नहीं गई। और आयशा चेंज जो तब्दीली है ये आपको अंदर लानी चाहिए। बाहर के मौसम तो देखो, अगर हम तब्दीली कहें तो रात को अंधेरा हो जाता है, दिन को रोशनी हो जाती है, धूप और बारिश भी हो रही होती है। तब्दीली हमारे एक अंदर का मौजू है। अगर आप इसे देखें तो अंदर को तब्दील कर लें। जो एक्टिविटीज आपको बोर कर रही हैं आप उनको चेंज करें, दूसरी एक्टिविटीज की तरफ खुद को मोल्ड कर लें। अगर आपको बुक्स रीडिंग ने बोर कर दे तो आप म्यूजिक की तरफ चली जाएं। अगर आप म्यूजिक से बोर हो गए तो और कुछ नहीं, अगर आप लोगों को ही जैसे स्टडी स्टार्ट कर दें, आप कोई भी परिंदे, कोई जानवर, अगर आप उनकी एक्टिविटीज देखेंगे, एक बहुत अच्छा चेंज होता है जो आपके माइंड को इस तरह से कर देता है जैसे आप कंप्यूटर में से चीजें डिलीट करके उसको फ्रेश कर देते हैं। ये सारे जो मशवरे ना आज मैंने राजिया से लेने भी हैं और इन पे अमल भी करना है। हमारे साथ एक और गेस्ट है, उनको भी प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं। एडमिशन कमेटी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी मुल्तान के सेक्रेटरी हैं डॉक्टर मोहम्मद उस्मान जमशेद साहब हैं। इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर प्रोवाइडिंग अस दिस अपॉर्चुनिटी। अच्छा, हंसता मुस्कुराता फेस, ये बहुत जरूरी है।
सामने बैठे हैं, एडमिशन जो है इंफॉर्मेशन भी देनी है और इसके लिए ज़रूरी है कि एक हंसता मुस्कुराता और हम्बल सा चेहरा, तो ये चीज़ मुझे नज़र आई है, सुबह से मैं देख रही हूँ ये चीज़ आपके अंदर। हमारी कोशिश होती है कि हमें पता है जो पेरेंट्स आते हैं, स्टूडेंट्स आते हैं, बहुत सारी उनके ऊपर परेशान होते हैं, कंफ्यूज होते हैं। हाँ। बच्चों का फ्यूचर कहाँ करें, क्या करें, किस तरह से करें, एडमिशन होगा नहीं होगा, कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो हमारी कोशिश होती है उनको बड़े अच्छे तरीके से सारा गाइडेंस प्रोवाइड करें ताकि उनकी ज़्यादा परेशानी ना हो। अच्छा, कभी एक ही चीज़, अक्सर पेरेंट्स होते हैं थोड़े से बहुत ज़्यादा कॉन्शियस कहूँगी मैं उनको, क्योंकि बच्चों के मामले में, फ्यूचर के मामले में बड़े कॉन्शियस होते हैं। मैं भी होती हूँ, बहुत सारे सवालात करते हैं और सवालात पे बार बार रिपीटिशन हो रही होती है, तो कभी उकताहट होती है यार? दिस इज़ माई जॉब और मैं इसको बड़े अच्छे तरीके से मैं एंजॉय करता हूँ, क्योंकि हम जब खुद स्टूडेंट थे और मैं याद करता हूँ जब मैंने एडमिशन लिया और जो परेशानी थी, तो उस टाइम मेरे दिल में ख्याल आया था, जब मैं परेशान था कि अल्लाह मियाँ कभी अपॉर्चुनिटी मिली तो मैं ये सब चीज़ें बड़े अच्छे तरीके से कोशिश करूँगा। मुझे नहीं पता था कि ये अपॉर्चुनिटी जो है मिल जाएगी, तो मैं जब भी ये टास्क मेरे पास आता है तो वो दिन हमेशा मुझे याद आ जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक जो है ना, मैंने अल्लाह ने कमिटमेंट की थी कि मैं जब भी ये अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं लोगों को बड़े अच्छे तरीके से गाइड करूँगा। मजे की बात है, ये बहुत कम लोगों को मिलती है। जब हमें किसी जगह पर धक्के खाने पड़ते हैं ना, तो हम कहते हैं काश मैं इस जगह पर होता तो मैं इसको बताता। यस, इस किस्म की कमिटमेंट थी जो अल्लाह ने ब्लेसिंग दी, अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की। वो इनके तो खैर कमेंट्स चेंज हो गए। जी बिल्कुल, ये तो बड़े पोलाइट अंदाज में, और मैं अगर होती तो मैं कहती काश मैं तेरी सीट पर बैठी होती तुझे बताती है। तो जहाँ हम लोग धक्के खा रहे होते हैं ना, तो जब हमें गुस्सा आता है तो हम कहते हैं अल्लाह मियाँ इस बंदे को सुधार दे। तो ये अक्सर होता है जब सरकारी महकमों के हम लोग चक्कर लगा रहे होते हैं, जा रहे होते हैं, कॉलेजेस भी वो भी गवर्नमेंट की, बहुत सारी अवाम इसमें बड़ा पिसती है। हाँ, ये एक तकलीफ दे सूरत हाल है। आप तो ये तालीम की बात करते हैं, अभी रिसेंट मेरे पास एक कंप्लेन आई, तो उसमें खातून ने कहा कि मैंने 15 पे कॉल की। ठीक, वो एक घरेलू तशद्दुद का मैटर था। तकलीफ की बात ये कि 15 वाले उसे कह रहे हैं, वो बहू थी और उसको टॉर्चर किया जा रहा था, उसका हस्बैंड घर पे नहीं था, लॉज थे। हाँ। अब उसने कॉल किया तो वो 15 वाले उसे रेस्क्यू करने की बजाय कह रहे हैं आप आके हमें फला जगह से आके ले जाएं, हमें नहीं समझ आ रहा आपका एड्रेस। अच्छा, और बात भी है, अब मैं माजरत के साथ में किसी इदारे पे नहीं बात करूंगी, अक्सर ये होता है कि जब घरेलू तशद्दुद हो रहा हो या कोई इस तरह का, आपको समझ नहीं आ रहा, कोई हेल्पिंग नहीं, तो लाजिम बात है ये जो गवर्नमेंट के इदारे हैं हम इन्हीं को कॉल करते हैं, यार आए हैं और कुछ रेस्क्यू करें, तो कहा जाता है ये आपस का मामला है, आपस में ही निबड़ लो। और ये तकलीफ की बात है। देखिए मैं वही कह रही हूँ कि मैं ये यहाँ पे कहना नहीं चाह रही, लेकिन ये मैं बहुत ज्यादा दिल खराब हुआ कि वो एक मासूम सी बच्ची थी, डरी सहमी सी, वो पुलिस को कहाँ से लेने जाती। बिल्कुल, अगर उसमें वो उनको जवाब दे रही कि अगर मैं जा सकती तो मैं यहाँ से अपने पेरेंट्स के यहाँ ना चले जाती। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये छोटी छोटी बातें हैं, अगर हमारे इदारे केयर करें तो क्राइम में बहुत सारी कमियां। हाँ, और यही वजह है जब ये इदारे जो है रिस्पांस नहीं दे रहे होते माजरत के साथ, तो फिर आप देख लें एंड क्या होता है, वो बच्चियों को कहीं करंट लगाई जा रही होती है, कहीं जो है आप आग लगाई जा रही होती है, कहीं जो है आपके सामने है जो है तो पता नहीं खुदा ना खासा क्या क्या नहीं हो रहा होता, कितनी न्यूज़ सुनने को मिलती है। तो अगर आप लोग फौरन जो है प्रॉपर रिस्पांस दें, रेस्क्यू करें, और ये कहें कि तो घर का मामला, ये घर के मामले ही तो इस कदर बिगड़ जाते हैं कि लोग जो है मरने मारने पे आ जाते हैं, राजे बढ़ते जा रहे हैं ये। और दूसरी रिक्वेस्ट ये करना चाहूंगी कि ये जो 15 है ये एक साइड की सुन के उसी को फॉलो अप ना करे। बेशक जिसने भी कॉल कर दी, ना कॉल करने वाले को, ना ये कि जो उनको पहले मिल जाए। हाँ, फॉर एग्जाम्पल वो बच्ची ने कॉल की लेकिन उससे पहले उसके लॉस मिले, उन्होंने मोटिवेशन की यार छोटा मोटा झगड़ा है, तो उल्टा उसको रेस्क्यू करने की बजाय उन्होंने उसे डांट के कहा तुमने जहां जाना था वैसे चली जाती, इन शरीफ लोगों को क्यों खराब किया। इतने उलझाव के मैटर सामने आते हैं। हमारे इदारों को चाहिए गैर जानिबदार होके कुछ बातों को वो लेके आगे चले, या फिर इस पर कोई और इदारा फैमिलीज के हवाले से बनाया जाए जो रेस्क्यू करे, और वो अपना बिहेव इतना स्ट्रिक्ट रखें कि कोई भी उनको अपनी बात पे वो अपनी तरफ माइल ना कर ले। बिल्कुल, चाहे कॉल करने वाला है, चाहे उनको आगे मिलने वाला है। बिल्कुल, अपने रवैयों में थोड़ी सी सख्ती। यहाँ एक जरूरत है, यहाँ एक फैमिली काउंसिल या काउंसलर की बड़ी जरूरत है, होने चाहिए, हर इदारे में होने चाहिए,
ٹھیک ہے، ہر ایک پر FIR نہیں کاٹی جا سکتی، کوئی بہت زیادہ ایسا کرائم ہو جس پہ ضرورت ہو اس پہ کاٹی جائے، جس پہ تو اب نارمل جو ہے میٹرز ہیں جو سالو کرنے ہیں تو ان کے لیے ضروری ہے کہ کاؤنسلر یا کہیں بھی ہونا چاہیے کاؤنسلنگ کے لیے. ابھی ہمیں بہت سارے اداروں کی ضرورت ہے، کوئی ایسا مڈ مین ضرور ہونا چاہیے جو ان معاملات جو یہ گھریلو مسائل کو سالو کروائے. بالکل، یہ روزمرہ بڑھتے ہوئے تشدد اس کو کم کروایا جائے. اچھا، جو کٹ سسٹم ہے جس کو ہم کٹ کہتے ہیں، وڈیرا جیسے پنچایتی سسٹم جس کو کہتے ہیں، وہ ختم ہو گیا. تو ہونا چاہیے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جیسے کہ اگر ہم بلدیاتی سسٹم کی بات کرتے ہیں تو اس میں یہ ساری چیزیں ہوتی تھی، ناظم ہو گیا، نائب ناظم، اور پھر نیچے تک کاؤنسلر ہو گیا. اگر پنچایتی سسٹم ایکٹیو ہو جاتا ہے نا تو تھانوں کا بوجھ آدھا کم ہو جاتا ہے. جو چھوٹے موٹے ایشوز ہیں، جو لڑائی جھگڑے ہیں، وہ اسی یونین کونسل میں نپٹ جائیں. ٹھیک ہے، یہ جو ہمارا تھانہ ہونا چاہیے، یہ کوئی کرائم میں، کوئی ڈکیتیوں میں، کوئی ایسے معاملات جس کو پنچایت حل نہیں کر سکتی، چھوٹے چھوٹے جتنے مسائل ہیں یہ سارے پنچایت کو ہینڈ اوور کر کے تھانوں سے بوجھ کو کم کیا جائے. لڑائی جھگڑے ہیں معمولی چیزوں پہ یا آپس میں ہو جاتا ہے، کبھی لین دین کا ہو جاتا ہے، کبھی تو یہ ساری چیزیں. ایک زمانہ ہوتا تھا کہ پنچایت میں جو ہے سارے مسئلے، اور جب آپ تھانہ کچہری کے چکر میں پڑتے ہیں تو لازمی بات ہے آپ کو چلر، جس کو میں کہتی ہوں، چلر بھی لگانے پڑتے ہیں. پہلے بھی جیب میں کچھ نہیں، مہنگائی ہے، تو یہ مسئلے اگر اپنے ہی لیول پر جو ہے کونسلر لیول پر جیسے ہم کہتے ہیں ہونے چاہیے. میں تو اس کی پرزور وہ حمایت کرتی ہوں کہ پنچایتی سسٹم ہونا چاہیے. اس سے آپ یہ دیکھیں ہر تھانے کے انڈر میں کئی یونین کونسلز آ جائیں گی. اب جو تھانہ ہے ایک وسیع حدود کو لک آفٹر کرتا ہے، تو پھر آپ کو پتہ اس کو پروٹوکول سے لے کے دوسرے بہت سارے مسائل کا سامنا ہے سیکیورٹی کے. تو بہتر یہ ہے کہ اگر ہم چھوٹے چھوٹے میٹرز کو سالو کر لیتے ہیں پنچایتی سطح پہ، اور جو بڑے مسائل ہیں جو ہم پنچایت میں نہیں حل کر سکتے وہ ہم تھانے کو دے دیں. تھانے کا بھی برڈن کم ہوگا، اور یہ جو ہمارے ناظم ہیں، چیئرمین ہیں، کونسلرز ہیں، ان کو بھی ایک کام ملتا ہے. بالکل. اچھا، ڈاکٹر عثمان صاحب کو شامل کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں ایڈمیشن ہو رہے ہیں، سٹارٹ ہو گئے ہیں، کون کون سے سبجیکٹ کیا ہے، کچھ کرائٹیریا جو بھی ہے کچھ بتائیں ہمیں. جی تھینک یو ویری مچ. ہمارے پاس ایڈمیشن بالکل چل رہے ہیں، بلکہ آج انڈر گریجویٹ ایڈمیشنز کی آج لاسٹ ڈیٹ ہے. رات 12 بجے تک آپ اس کو بڑھا دیں گے یا نہیں؟ آن لائن اپلائی کریں گے، رات 12 بجے کے بعد ڈیسائیڈ کریں گے کیونکہ اتنی اپلیکیشن سفیشینٹ اپلیکیشن ہمارے پاس ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس انڈر گریجویٹ کے اندر 11 ڈگری پروگرامز ہیں جو ہم آفر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے اندر BSc آنر ایگریکلچر، BS ہیومن نیوٹریشن. اچھا، میں یہ 11 پورے نہیں پوچھوں گی، بیسٹ کیا ہے وہ بتائیں بچوں کے لیے، آج کی جو ضرورت ہے وہ بتائیں. یہی بات ہے، آپ کے پاس تو سارے فیکلٹیز ہیں، سارے شعبے ہیں جس پہ جو ہے آپ نے سٹارٹ کرانا ہے، لیکن بچوں کے لیے فیوچر کی اگر ہم بات کرتے ہیں، اسکوپ کی بات کرتے ہیں، تو کیا بیسٹ ہے، کیا ریکمینڈ کریں گے آپ؟ جی بالکل، میں یہی بتاؤں گا کہ ہمارے جو ڈگری پروگرامز ہیں ان کی خاص بات یہ ہے کہ ہم نے یہاں جنوبی پنجاب کی کالج دیکھتے ہوئے ڈیزائن کیے ہیں، اور جو کرنٹ سینیریو ہے اس کے مطابق ڈیزائن کیے ہوئے ہیں کہ اس کے بعد جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ سفیشینٹ نالج اور ایکسپیرینس گین کر لیں گے. ضروری نہیں کہ صرف جاب فائنڈر نہیں بنیں گے بلکہ جاب پرووائڈر بنیں گے. انٹرپرینورشپ جو ہے اور پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن اور پرابلم سالونگ ہمارے سارے ڈگری پروگرامز کا خاص ہے کہ یہ ان کا لازمی جزو ہے. تو ہینڈز آن ٹریننگ پرووائڈ کرتے ہیں اپنے سارے ڈگری پروگرامز کے اندر، پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے. تو اس کے بعد جو اسٹوڈنٹس ہمارے ہیں وہ کوئی نہ کوئی پروجیکٹ بنا کے یا کوئی نہ کوئی بزنس آئیڈیا اپنا سٹارٹ کر سکتے ہیں. میں یہاں مینشن کرنا چاہوں گا اس دفعہ ہم نے جو 2 نئے ڈگری پروگرام اپنے سٹارٹ کیے ہیں، BS مائکرو بایولوجی اور BS اینیمل سائنسز. اس کے علاوہ ایک اور ہمارا اچھا پروگرام ہے BS ہیومن نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس جو ہم نشتر کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں. تو خاص طور پہ لڑکیوں کے لیے بڑا اچھا پروگرام ہے کہ اس کے بعد وہ ڈائٹیشینز بن سکتے ہیں. اور آج کل ڈائٹیشینز جو ہے میرے خیال ہے سب فیلڈز کے بیچ میں ان کی ضرورت ہے، خاص طور پہ ہاسپٹلس کے اندر. ڈاکٹر کہلائیں گے یہ لوگ یا ڈائٹیشینز کہلائیں گے؟ یہ بیسیکلی آپ کی ڈائٹ جو پیشنٹس ہیں، کیونکہ ڈاکٹر جسٹ آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ جو ہے بالکل نیوٹریشنسٹ کہلائیں گے کہ ڈاکٹر بس آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ نرم غذا استعمال کریں، لیکن کون سی غذا اور کتنی کوانٹٹی کے اندر، یہ بیسیکلی جو ہمارے نیوٹریشنسٹ ہیں یہ اس بارے میں گائیڈ کریں گے. تو یہ جو سارے ڈگری پروگرامز ہیں ان کا اسکوپ زبردست اسکوپ ہے. اور خاص طور پہ اپنی جابز ہنٹنگ کے والے سے میں بات کروں گا کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان میں اتنی کیپیبلٹیز بن جاتی ہے کہ وہ جہاں بھی جائیں گے کمپیٹ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو انڈر گریجویٹ لیول پہ جب اسٹوڈنٹس آتا ہے FSC تک، آپ کو پتا ہے ایک پریشر ہوتا ہے گھر کے اندر، صرف پڑھائی کتابیں، وہی کرکولم ہوتا ہے وہی اکیڈمیز ہوتی ہیں. اور جب ہمارے پاس بچے پہنچتے ہیں تو ہم نے ان کو اس قابل بنانا ہوتا ہے کہ اس کے بعد وہ ڈائریکٹ پریکٹیکل لائف کے اندر جا سکیں. تو 4 سال ہماری کوشش ہوتی ہے ان بچوں کو اس طرح سے پالش کریں. اور ظاہر سی بات ہے، آپ نے صبح بات کی کہ ایک بور روٹین ہے، ایک بور لائف ہے،
तो हमारी कोशिश होती है कि हम स्टूडेंट्स को अब उस जो अकेडमीज और कॉलेजेस का एक माहौल होता है सिर्फ रट्टे का या सिर्फ थ्योरी पढ़ने का, उससे हम चेंज करें और हम प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करते हैं स्टूडेंट्स को को करिकुलर एक्टिविटीज की। हमारे पास एक बड़ा स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है स्टूडेंट सोसाइटीज का और क्लब्स का, जिसके बीच और एग्री वर्सेस स्काउट ग्रुप भी है हमारे पास, जिसमें स्टूडेंट्स कैंपिंग करते हैं, बाहर जाते हैं और इस सारे के अंदर काफ़ी सारी लर्निंग इनकी हो जाती है। और हमारे पास एक और प्रोग्राम हमने स्टार्ट किया, जैसे आपने बात की स्कोप के वाले से, BS एग्रो इंडस्ट्री टेक्नोलॉजी प्रोग्राम है हमारे पास, एग्रो इंडस्ट्री इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी प्रोग्राम। वो डिज़ाइन ही हमने, हमारे वाइस चांसलर साहब ने जब यहाँ पे आए तो उन्होंने यहाँ की जो इंडस्ट्री है एग्रीकल्चर इंडस्ट्री, उससे पूछा भी आपको क्या चाहिए, किस किस्म के ग्रेजुएट्स चाहिए, उनको हमने शामिल करके इसका कोर्स प्लान बनाया पूरा, उसका स्ट्रक्चर बनाया और उनकी ऑनरशिप के साथ मिलकर हमने ये प्रोग्राम लॉन्च किया है, जिसके बाद हमारी कमिटमेंट है उनके साथ जब बच्चे ग्रेजुएट होंगे तो ये सारी इंडस्ट्री अपने मुताबिक इन बच्चों को लेगी। तो ये हमारे अंडर ग्रेजुएट्स प्रोग्राम ये मजे की बात है, यानी खपत भी हो जाएगी। और बात यही है कि जब बच्चे जो है ग्रेजुएट कर लेते हैं, मास्टर जाने से करने से कुछ करते हैं कुछ नहीं करते, लाजमी बात है। तो बहुत सारे लोग चाह रहे होते हैं कि बच्चा अब बहुत पढ़ लिया, अब कोई जॉब कर ले, तो एक अच्छी बात है। मार्केट में डिमांड होनी चाहिए, ऐसी चीज़ें पढ़नी चाहिए, ऐसे सब्जेक्ट होने चाहिए जिसका कोई फ़ायदा भी हो। ये नहीं कि फिर आप मास्टर कर रहे हैं, डबल मास्टर कर रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं और फिर आप और ये फैक्ट है कि अगर एग्रीकल्चर में जो ज़रूरत है अगर उसके मुताबिक बच्चों को स्टडी करवाई जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। अब सर्च के लिए एक वाइड फील्ड है एग्रीकल्चर, और बढ़ती हुई ज़रूरियात में जिस तरह से हम ये गोश्त की ज़रूरियात को हमने पूरा कर लिया ब्रायलर मुर्गी के ज़रिए, और इसी तरह से आप ये देखें जो दूसरी ममालिक हैं या यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो हमसे बहुत आगे हैं। जिस तेज़ी के साथ हमने एग्रीकल्चर लैंड को तबाह कर दिया है, कॉलोनीज काट के बना तो मेरे ख्याल में अब ये वक्त है हमें एग्रीकल्चर को पहले से ज्यादा ध्यान देना होगा। इसी से ये है कि हमने अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात को किस तरह से पूरा करना है। बिल्कुल। हमारे पास आबादी का हुजूम बड़ी तेजी से बढ़ रहा है, अभी भी हम लोग, हमारा मुल्क उन्हीं कंट्रीज में है जो अभी तक आबादी को कंट्रोल नहीं कर पाया। बिल्कुल। और अगर इसी तरह से बढ़ता रहा तो ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए हमें आने वाले वक्त में किल्लत हो सकती है। ठीक है। अच्छा, अगर स्टूडेंट्स की बात हो रही है सब्जेक्ट, तो अपने ज़माना तालिब इल्म के बारे में हमें बताइए। तो उस वक्त आपने क्या सब्जेक्ट चूज किया, किस तरह के स्टूडेंट रहीं, कुछ पता तो चले। सियासत पे हर वक्त बात करते रहते हैं तो थोड़ा मैंने बैठ के जाते हैं। मैट्रिक तक मैंने साइंस को स्टडी किया, उसके बाद मेरा इंटरेस्ट चेंज हो गया। अच्छा। फिर मेरा बिजनेस की तरफ ध्यान गया, तो BA तक मैंने इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी को स्टडी किया। ठीक। इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी के साथ साथ मुझे लिखने और पढ़ने का अदब से खासा लगाव था। फिर मैंने सोचा एक MA अदब में भी हो जाना। अच्छा, गुड। तो मैंने मास्टर्स किया लिटरेचर में। उसके बाद क्योंकि मैं शुरू से थोड़ी सी सोशल खातून थी कॉलेज लाइफ से, अच्छा, एक्टिव थी, सोशल थी, और मुझे लगा कि अगर, क्योंकि मैं पॉलिटिक्स में तो बाय बर्थ हूँ, तो मैंने कहा चलो एक MA पॉलिटिक्स में भी हो जाना चाहिए। तो अब देखिए डबल मास्टर निकल आई ना हमारे। फिर ये मेरे डबल MA हो गए। हाँ। लेकिन उसके साथ जो है ना, इस तालीम से ज्यादा मेरे ख्याल में वो तालीम ज्यादा बेहतर है जो मैंने दुनिया से घूम फिर के सीखी। वो ऐसा एक्सपीरियंस है जो मुझे कॉलेज और यूनिवर्सिटी से नहीं मिला। बिल्कुल बिल्कुल। वो अपनी मर्जी की लाइफ होती है। जब हम कॉलेज की, यूनिवर्सिटीज की बात करते हैं, आप अपनी लाइफ जी रहे होते हैं, आपको लगता है सब अच्छा है, सब आपकी मर्जी से होने वाला है। जो आपने पढ़ा है, वो जो ख्वाब होते हैं ना, आप बड़ी जज्बाती गुफ्तगू कर रहे होते हैं कॉलेज लाइफ में ना, आपको ये लगता है आप बड़ों को मोटिवेट कर रहे होते हैं कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ऐसा हो ही नहीं सकता। हाँ। और हमसे जो सीनियर है वो अपने एक्सपीरियंस की बेस पे बात करते थे, हम उसी उड़ने वाली बेस पे बात करते थे। बिल्कुल। अब हम उस पोजीशन पे खुद आए हैं तो हमें पता लगा है कि जो बड़े कह रहे होते हैं वो ठीक कह रहे होते हैं। और सियासत में एक कदम जमाना कितना मुश्किल काम है, ये जरा बताएं। और वो भी एक खातून के लिए कितना मुश्किल है। मर्द हज़रात तो देर करते हैं और वो कहते हैं ना, बड़े जिगरे वाले होते हैं, हमेशा यही कहा जाता है। अच्छा, पॉलिटिक्स में जब तक खवातीन को घर से सपोर्ट ना हो, उन्हें कभी भी इस फील्ड में कदम नहीं रखना चाहिए। इसमें आपकी जो पहली सीढ़ी है वो है कॉन्फिडेंस। फिर दूसरी बात, ये बिल्कुल कोई एजुकेशन की तरह से पॉलिटिक्स में आपको खवातीनों हजरात के साथ इकट्ठे मेल मिलाना उठना, कोई भी मीटिंग है, फॉर एग्जांपल बाज़ का स्टेज होती है हमारी, तो सारे मर्द हजरात होते हैं, एक या दो खवातीन होते हैं, बिल्कुल माइनॉरिटी की तरह से।
اگر آپ کی فیملی اس بات کو اچھا نہیں سمجھ رہی، آپ بھلائی جتنی ہی بھلائی کا کام کر رہی ہیں تو یہ آپ کی پوری زندگی سپوائل کر دے. بالکل بالکل. اور وہ جو کانفیڈینس ہوتا ہے جس کو آپ لے کر چلے ہوتے ہیں اسکول سے، کالج سے، یونیورسٹی میں، اور جب آپ کو یہاں جا کر جب یہ ریئل جو سٹیج ہے زندگی کا سٹیج، تو یہی ریئل یہی ہے. جب آپ بیٹھے ہوتے ہیں اور کچھ بول رہے ہوتے تو آپ کو لگتا ہے پیچھے سے ایک ذہن میں وہ چل رہے ہوتے، کھڑبلی چل رہی ہوتی ہے کہ یار اگر آپ کی فیملی آپ کی اس پرفارمنس کو ایکسپٹ کر رہی ہے تو آپ موو کریں. اگر آپ کو لگے کہ آپ کی زندگی اس سے ڈسٹرب ہے تو میں کسی بھی خاتون کو مشورہ نہیں دوں گی. ٹھیک ہے، یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ پروفیشنل لائف میں آنا چاہتے ہیں تو فیملی سپورٹ بہت ضروری ہے. فیملی سپورٹ کے بغیر آپ اتنی اس سے میں کہتی ہوں کام ہی نہیں کر سکتے. ذہن الجھنوں کا ہمیشہ شکار رہے گا. مزے کی بات یہ ہے جی، اس سے میں شکریہ بھی ادا کروں گی. خواتین کے لیے ایک اچھی ایڈوائز ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ ایک مرتبہ پھر. اور جی بالکل مزے کی گپ شپ ہو رہی ہے، کچھ ایڈوائز دے رہے ہیں راضیہ سے اور ان کے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. ساتھ ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد عثمان جمشید ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ایڈمیشن کی بات ہو رہی تو لڑکیوں کا ایگریکلچر میں کیا اسکوپ ہے؟ جب میں نے اپنی بچی کو کہا یار ایڈمیشن لینا ہے تو اب آپ ایگریکلچر یونیورسٹی ہے، نزدیک بھی پڑتی ہے، آپ تو لے لیں، تو میں کیا کروں گی، میرا کیا کام ہے؟ یہ بچیاں اکثر کہتی ہیں اور سمجھتی ہیں. تو بچیاں کیا کر سکتی ہیں اس فیلڈ میں، کچھ بتائیں. جی بالکل، اپیرنٹلی ایسے محسوس ہوتا ہے کہ شاید خواتین کا ایگریکلچر میں کوئی رول نہیں ہے. پاکستان کے ایگریکلچر میں بھی خواتین کا رول ہے، آپ رورل ایریا میں جا کے دیکھیں. لیکن میں یہاں کرنٹ بات کروں گا جو ہمارے ڈگری پروگرامز ہیں، جو فیلڈ کا ورک ہے موسٹلی اس میں تو بوائز یا میلز حضرات ہوتے ہیں. لیکن جو لیب ورک ہے، لیب ورک کے اندر آئیڈیل کنڈیشن ہوتی ہیں خواتین کے کام کرنے کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں خواتین سے اچھا کوئی لیب کا کام کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ لیبس کے اندر کام کرنے کے لیے آپ کو پیشنس چاہیے ہوتا ہے، صبر چاہیے ہوتا ہے. آپ نے کئی دفعہ ایکسپیریمنٹ کرنا ہے، انسٹرومنٹس کو ہینڈل کرنا ہے، تو ان سب کاموں کے لیے آپ کو پیشنس اور ایکسپرٹیز ریکوائر ہوتی ہے. جس طرح آپ خواتین کچن میں کام کرتی ہیں بڑے اچھے طریقے سے، تحمل کے ساتھ ریسیپیز ہوتی ہیں، صبر، گرمی کو برداشت کرنا. چلیں یہ تو ڈاکٹر صاحب نے مان لیا کہ خواتین میں صبر اور برداشت بہت ہے. جی بالکل، اور اسکرین پہ مان رہے ہیں خواتین میں صبر اور برداشت بہت. نہیں، ہمارے جو وائس چانسلر صاحب ہیں ان کی ہمیشہ کوشش ہے ہمارے یونیورسٹی کی کالج ایسے سیٹ کریں جہاں پہ ہم خواتین کو پروموٹ کریں، اور ہمیشہ خواتین کی بات بھی سنی جاتی ہے اور بہت رسپیکٹ ملتی ہے. ہمارے جتنے بھی پروگرامز ہیں اس میں ہارٹی کلچر ہے، سوائل سائنس ہے، پلانٹ پیتھالوجی ہے، پلانٹس بریڈنگ یا بایو ٹیکنالوجی، ان سب کے اندر لیبس کے اندر اور گورنمنٹ لیول کے اوپر بھی ان کی جابس موجود ہیں خواتین کی. اور ساتھ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر جو ریسرچ کا ایریا ہے، ہر کسی میں لیب چاہیے ہوتی ہیں اپنی پیسٹی سائڈز اور فرٹیلائزرز کو ٹیسٹ کرنے کے لیے، نئی فارمیشنز کے لیے، تو ان کے اندر خواتین کا بڑا زبردست قسم کا اسکوپ ہے. اچھا، بات ہو رہی تھی جیسے نیوٹریشن کی بات ہو رہی تھی، تو لازم بات ہے ایک ماں جو ہے اس کے لیے، ایک لڑکی جب ماں یقیناً بننا ہے اس نے، اور یا بیٹی ہے، تو اس کو پتا ہوگا کہ کون سی چیز، کون سی ڈائٹ جو ہے بہتر ہے، کون سی کھلانی. اچھا، پتا تو ہر ایک کو ہوتا ہے، جب گھر میں بتاتے تو بڑی آئی، بڑی ڈاکٹر بنی، بڑی فلاں، تو یہ باتیں بڑی سننی پڑتی ہے. یہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جب کوئی سنتا ہے خواتین کی. مجھے تو راضی یہی نظر آتا ہے کہ جب گھر میں مشورہ دیا جاتا ہے، اور یہ اوور آل یہی دیکھا جاتا ہے ہمارے ایشین کنٹریز میں کہ خاتون کی رسپیکٹ تو الگ بات ہے، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں مشورے کی تو خواتین سے مشورہ لینا جو ہے کچھ ہمارے مزاج کے خلاف ہوتا ہے. نہیں یار، یہ مزے کا مشورہ نہیں. اکثر لوگ تو پوچھتے بھی نہیں اپنی وائف سے کسی بھی مسئلے میں. تو یہ بھی دیکھیں یہ چیز زیادہ پائی جاتی ہے. دراصل میاں بیوی کے رشتے کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آپس میں مشاورت تو بے حد ضروری ہے. اگر مشاورت سے کوئی بھی کام، ایک معمولی کام بھی ہے، تو اس کو آپ انجوائے کر رہے ہیں. یہ کہنا کہ عورت کی جو ہے جو عقل ہے گٹیوں میں ہے، یہ اکثر آپ نے گٹوں میں سنی ہوگی شاید، یہ اکثر گھروں میں اس طرح کے الفاظ سننے کو ملتے ہیں معذرت کے ساتھ. تو یہ غلط بات ہے. وہ ایک ماں بھی ہے، بہن بھی ہے، بیٹی بھی ہے، اس کو بھی ڈیسیجن کرنا، میکنگ کا حق ہونا چاہیے. تو یہ راضی اس چیز کی کمی نظر آئی، اور جنوبی پنجاب میں تو بہت ہی زیادہ ہے یہ چیز پائی جاتی ہے. عائشہ، جنوبی پنجاب ابھی بھی ایک پسماندہ صوبہ ہے بالکل ساؤتھ پنجاب کے، کیونکہ اس پہ پنجاب کے وہ اضلاع ہیں جس طرح سے آپ اپر پنجاب جاتے ہیں، جیسے جیسے آپ اس کو لوور پہ جاتے ہیں، آپ رحیم یار خان سائڈ جائیں، کشمور سائڈ پہ چلے جائیں، یہ جیسے جیسے آپ ان اضلاع میں آگے بڑھتے جائیں گے، آپ کو اگر 12 سے 15 خواتین کھیتوں میں نظر آ رہی ہے نا، تو ایک آدھ مرد کہیں سائڈ پہ بیٹھا نظر آئے گا. ٹھیک ہے. اگر ہمارے شہر ہیں
تو اس میں بھی اب یہ دیکھیں اب فیکٹریز اور کارخانوں میں خواتین کی اتنی کثیر تعداد ہے. پہلے ہوتا تھا کہ کوئی بوڑھی خواتین چلیں گھروں میں کام کر لیتی تھی, اب بچیاں بھی ساتھ جا رہی ہیں. ہماری جو پسماندگی ہے ٹھیک ہے, ہم لوگ یہ کاروباری مسائل کو تو حل کر رہے ہیں, فیکٹریاں تو چل پڑی, لیکن خواتین کا استحصال بہت ہے. خواتین کو فیکٹریز میں پرماننٹ ہونے میں بڑے مسائل درکار ہیں. ان کو یہ کہا جاتا ہے اچھا آپ کو اگلی مرتبہ کارڈ, آپ کو وہ کئی سال بغیر رجسٹر ہوئے فیکٹریز میں کام کر رہے ہیں. اچھا یہاں ہراسمنٹ بہت زیادہ ہے, آپ کو پتہ ہے, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو منظر عام پر نہیں آتی. یہ اس کا کوئی ہو گیا واقعہ تو پھر اس کے بعد جو ہے میڈیا نے کوریج دی, پھر نظر آ گیا, لیکن بہت ساری چیزیں ہیں جو فیکٹریوں میں اور یہ کارخانوں میں یہ خواتین برداشت کر رہی ہوتی ہیں. ساتھ کا جو ساتھی ورکر ہے جس نے جاب لگوائی ہے وہ تک ہراس کر رہا ہوتا ہے. کہیں جو اپر مینجمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں وہ ہراس, یہ چیزیں بہت پائی جاتی ہیں. راضیہ اس پہ کچھ ہونا چاہیے, کچھ قوانین ہونے چاہیے. شکایت کرتے ہیں تو عورت کو ہی قصوروار مارے, اسی نے جو ہے کیا ہوگا, اسی نے اشارہ کیا ہوگا, اسی نے قسم سے ایسی باتیں سننے کو ملتی ہیں. یار پتہ کیا, یہ اس میں ہماری جو خواتین ہے نا, اس کی تربیت ہم نے گھر سے ہی کمزور کی ہے. بالکل, چاہے میری بیٹی ہے چاہے آپ کی ہے, ہماری اپنی کوشش ہے. اگر باہر سے کسی نے کچھ کہا ہے نا, ہم اس کو ڈٹتے نہیں ہیں, ہم تھوڑا سا دبا دیتے ہیں کہ کوئی سنے گا تو کیا کہے گا. اور یہی ہماری جو بیس ہے ہماری بچیوں کو ویک کرتی ہے. ہماری بیٹیوں کو ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ کی اور میری بیٹی اگر باہر جا رہی ہے, اگر ہم کہہ کے بیٹا کانفیڈنس سے آؤ, جو کوئی بھی پرابلم ہو ہم آپ کے فرینڈس ہیں. ہمیں پیرنٹس کو بچوں کے ساتھ فرینڈشپ ڈیولپ کرنی چاہیے. اس سے ہراسمنٹ کے عنصر کی موت ہو جائے. اور تھوڑے سے قوانین سخت کرنے چاہیے جب ہراس کیا جا رہا ہے. یہاں تو وومن سینٹر بنایا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ بہت اچھا ورک بھی کر رہا ہے, اور جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان کو بتانا بہت ضروری ہے کہ جنوب پنجاب کے ملتان میں تو ہے, اگر آپ چاہیں تو یہاں رابطہ کر سکتے ہیں اگر اس طرح کے کیسز کوئی ہے یا کوئی ریزن ہے. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا پچھلے سالوں میں بس ہوسٹس کا واقعہ, وہ بچی بیچاری واحد خود کفیل تھی جو گھر کا کر رہی تھی, اس بچی کو جو ہے شوٹ کر دیا گیا, اور جو ہے اور یہی تھا کہ وہ ورکر کو اس نے منہ نہیں لگایا, اور جب اس کو اگنور کیا, جی بالکل, تو اس کو شوٹ کر دیا گیا کہ رسپانس نہیں دیا. یہ تو حال ہے یار آگے. تو یہاں کتنا مشکل ہے گھر سے نکلنا بچیوں کے لیے. بس اگر وہ بچی سٹیپ لیتی, اب تو اللہ کی مرضی. ہاں, اگر وہ بر وقت اس کے خلاف رپورٹ کرواتی, ایف آئی آر کرواتی, تو یقیناً اس کو تنبیہ کر دی جاتی کہ اگر کبھی بھی کوئی بھی پرابلم کریٹ ہوتا ہے تو مجھے اس شخص کی طرف سے کریٹ ہوگا. بات پھر وہی آ گئی نا کہ وہ گھر سے کمزور تھی. بالکل بالکل, بچی کو مضبوطی گھر نے دینی ہے. کوئی بھی پودا ہے اگر آپ اسے اچھی سٹرونگ جگہ فراہم کرتے ہیں وہ بڑا پھلتا پھولتا ہے. بالکل بالکل. ڈاکٹر محمد عثمان سے بات کرتے ہیں. تو یعنی آج رات 12 بجے تک ایڈمیشن انڈر گریجویٹ ڈگری پروگرامز کی, جو پوسٹ گریجویٹ ڈگری پروگرام ہے, ٹھیک ہے, ایم ایس پی ایچ ڈی پروگرام, ٹھیک ہے, ان میں 14 سپٹمبر تک آپ جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اب آن لائن کلاسز ہوں گی, کیا ہے آگے لاہم عمل, کیا ہے, کیا ہونا ہے, کیونکہ ابھی تک کچھ واضح نہیں ہے. اسٹوڈنٹ بھی پریشان ہے کہ ہم نے تو ایڈمیشن لینا ہے, اور اس کے بعد کیا کلاسز ہوں گی جا کر پریکٹیکلی یا نہیں ہوں گی, تو کیا ہے. آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ہائی لائٹ کیا. اس میں یہ بتاتا چلوں کہ کووڈ-19 میں اب آن لائن پہ شفٹ ہوئے. ہم نے پہلے ہی جو ہے کچھ کرکولم اپنا جو تھیوریٹیکل پارٹ تھا وہ آن لائن پہ شفٹ کیا ہوا تھا. بلینڈڈ لرننگ ایک ماڈرن ٹول ہے جسے یوز کرتے ہیں, جس میں جو تھیوری والا پورشن ہے آپ کچھ آن لائن کے تھرو پڑھاتے ہیں. تو الحمدللہ ہم نے جلدی پک کر لیا جنوبی پنجاب کے اندر, آن لائن پہ شفٹ جو ہے نا ہم جلدی ہو گئے. اب اس میں یہی ہے کہ جو ہوپ 15 سپٹمبر سے گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ہم شاید ایجوکیشن سیکٹر جو ہے اوپن ہو جائے. جی, اگر نہیں بھی ہوتا ہم نے پلان اپنا سارا بنا دیا اس کے بیچ میں, اگر اوپن ہو جائے تب بھی, اگر پارشلی اوپن ہو تب بھی ہم ایسے کریں گے. جو پریکٹیکل پورشن ہے وہ یونیورسٹی میں ہوگا, وہ 2 یا 3 ویکس یا 1 منتھ بلا کے, اور باقی جو تھیوریٹیکل پورشن ہے وہ آن لائن یوز ہوگا. آن لائن ایک ماڈرن ٹول ہے, اور یہ ماڈرن ٹول یہاں تو اب آیا ہے نا. کتنے زندگی میں کہتی ہوں کبھی بھی نہیں زندگی میں, یہاں کتنی عمر ہو گئی, میں ایج بتانے سے تو رہی ہم لوگ, یہ تو بتانے بھی نہیں چاہیے, بتانے بھی نہیں چاہیے. تو زندگی میں کبھی بھی آن لائن کلاسز کا ہم نے یہاں کوئی کنسیپٹ نہیں تھا. اپنے ملک میں, اپنے وطن پاکستان میں, باہر کے ملکوں میں ہوتا ہوگا
आई नो। तो ये देखें कि अब यहाँ स्टार्ट हो गया और एक नई चीज है, अब स्टूडेंट को मुश्किलात का सामना, यार आदत नहीं है हम लोगों को, और टीचर्स को भी है मुश्किलात। बिल्कुल ऐसे ही है, दिस इज न्यू नॉर्मल, ये पोस्ट कोविड नया नॉर्मल है, साथ में रहना है। तो इसमें ये है कि इसमें दोनों तरफ से एफर्ट करनी पड़ेगी, स्टूडेंट की तरफ से भी, बेशक वहां से विल होनी चाहिए स्टूडेंट की तरफ से कि पढ़ना है, और टीचर्स की तरफ से प्रॉपर ट्रेनिंग। और इस हवाले से हमें इंटरनेशनल एक कोर्स के थ्रू हमें कराया गया है कि हाउ टू टीच ऑनलाइन, क्योंकि हम लोग खुद ऑनलाइन पढ़े नहीं, तो ऑनलाइन पढ़ाना एक ट्रेनिंग। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। हमारी यूनिवर्सिटी में जिस टीचर ने भी ऑनलाइन कोर्स पढ़ाया है, उसने खुद पहले हाउ टू टीच ऑनलाइन एक कोर्स जो है कंप्लीट किया, इंटरनेशनल कोर्स है ये, जिसको कंप्लीट किया है, तो उस वाले से आसानी रह गई। उसके अलावा फिर स्टूडेंट्स को हमने खुद पर्सनली काउंसलिंग करके, राब्ता करके कि जो सा मीडिया उसको आसान लगता है, जो सी चीज उसके पास अवेलेबल है, उस तरह से हमने उसको प्रोवाइड की, सर्विसेज प्रोवाइड किए, चाहे वो मूडल है, LMS है या गूगल क्लासरूम है, डिफरेंट ऐप है। अच्छा, व्हाट्सएप कैसे है? व्हाट्सएप का बहुत ज्यादा स्कूल में तो यही यूज हो रहा है कि भाई जिस टाइम चाहे आपने रिकॉर्ड किया और डाल दिया, और जो है घर में बच्चे जब आए उन्होंने देखा और पढ़ लिया। व्हाट्सएप जो है बेसिकली ये सिर्फ इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए, चाहे आप वीडियो इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं या टेक्स्ट शेयर कर रहे हैं, इससे ज्यादा नहीं है। लेकिन जो हमारे पास जो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम्स है नए, उनका बड़ा अच्छा है कि उसमें हर स्टूडेंट की प्रोफाइल बन जाती है, असाइनमेंट्स देते हैं उनको, उसकी टाइमलाइन लगी होती है, स्टूडेंट के ऊपर अपलोड करता है, मैनेज करना बड़ा बिल्कुल हाजिरी होती है। स्टूडेंट कोई कोर्स अपना क्वेश्चन पूछ सकता है टीचर से, पता चल जाता है, और पूरी क्लास में आप एक डिस्कशन ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं LMS के अंदर, कोई क्वेश्चन पूछ के कि हाँ जी इस पर डिबेट करें, सब लोग अपने पे राय दें। तो ये जो मिलकर कंबाइंड लर्निंग का एटमॉस्फेयर क्रिएट होता है, तो उसमें जिससे हम लोग सोशल मीडिया यूज करते हैं, आप फेसबुक के ऊपर एक कमेंट स्टार्ट होता है और नंबर ऑफ लाइक्स बढ़ जाते हैं, इसी तरीके से लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर क्लास का एक अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है, वर्चुअल एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है। तो बच्चे भी आदी हो जाएंगे, और मेरा ख्याल है इस सिस्टम को हमें आगे लेके जाना चाहिए। खुदा न खास्ता आगे कोई भी ऐसा पेंडेमिक आता है तो हम लोगों को तैयार होना चाहिए कि इस सिस्टम से भी पढ़ाया जा सकता है। बिल्कुल ऐसे ही है, अभी न्यू नॉर्मल की बात कर रहा हूँ कि आप देखिएगा बेशक पोस्ट कोविड के बाद भी बहुत सा जो हमारा करिकुलम है वो ऑनलाइन ही शिफ्ट हो जाएगा, एक तरीका कार है, और पूरी दुनिया में तो हमारे स्टूडेंट्स भी इस काबिल हो जाएंगे कि किस तरीके से आप मॉडर्न वर्ल्ड के साथ चल सकेंगे। और ICT के जो टूल्स हैं, हमने पे सारी डिग्री प्रोग्राम्स के अंदर ICT के टूल्स इंट्रोड्यूस कराए हुए हैं कि हमारे स्टूडेंट चाहे वो एग्रीकल्चर का पार्ट है या कंप्यूटर साइंस, IT, एग्री बिजनेस, जो भी सब्जेक्ट कर रहा है उसका IT वाला जो पोर्शन है, ICT टूल यूज करना ये स्ट्रांग होने चाहिए। हमने उसकी ट्रेनिंग का बंदोबस्त किया हुआ है कि स्टूडेंट्स जो है ना IT गैजेट्स को किस तरह से यूज करना है, सॉफ्ट स्किल्स ये जरूरी है। बिल्कुल। अच्छा, अगर नहीं भी आते तो मैं खुद सीख रही हूँ। मजे की बात है कि आजकल मैं बहुत सारे टूल्स जो है मुझे नहीं पता थे, और जब मैं करती हूँ तो बच्चे कहते हैं बाबा ये क्या कर दिया आपने, क्या लगा दिया, तो मैं कहती हूँ अभी ठीक करती हूँ उसके बाद दोबारा ट्राई करती हूँ मैं, और जो चीज मुझे लगता है तो ये जरूरी है। जब हम प्रैक्टिकली खुद कर रहे होते हैं सीखने, तो सीख रहे थे यार, सीखने की तो कोई उम्र ही नहीं है। आप किसी उम्र में भी सीख सकते हैं अगर आप सीखना चाहें। ये हम कहते हैं यार अब हम जवान नहीं रहे, अब हम बच्चे नहीं है, अब हम फलाए हैं तो हम क्या करें। नहीं यार, आप हर उम्र में हर एज में सीखते रहते हैं, दूसरों से लर्न करते हैं, गलतियों से सीखते हैं क्या क्या किया, तो ये तो सारी जिंदगी चलता रहता है। हम तो मुसलमान है, मेरा तो यकीन है कि जिंदगी का जब दूसरा चांस नहीं है ना, तो सीखने का कोई लम्हा भी मिस ना करें। हमारे बचपन में जो चीजें थी वो बहुत पुरानी हो चुकी हैं। अब जो अगर हमने इस दुनिया के साथ मूव करना है, हमें सारी नई स्किल्स को सीखना है। अच्छा, क्या राज़िन सीखी मैं जानूंगी। नाज़रीन, मैं जा रही छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और जी वक्फे में हम एक दूसरे को सिखा रहे थे कि जो काम नहीं आते तो कैसे करने हैं। तो सोशल मीडिया हमारे लिए नया है, और इसके अलावा जो है ऐप्स जो हैं, यकीनन हमारे ज़माने में तो PTCL हुआ करते थे जब हम बच्चे थे, और PTCL वो भी इक्को घर में होता था, और उठाना सिर्फ बड़ों के लिए था, हम तो हाथ ही नहीं लगाते थे। अम्मा ने उठाएगा, अम्मा भी अगर अब्बा घर में है तो अब्बा ने ही PTCL को उठा रहा है, घंटी बजी तो खबरदार किसी ने हाथ, अगर वो नहीं है तो फिर अम्मा उठा सकती है, और अगर अम्मा नहीं है तो फिर जो है बड़ी आपा उठा सकती है। ये इतनी रिस्ट्रिक्शन हुआ करती थी। अच्छा दौर था आयशा, वो दौर बहुत अच्छे थे। उसमें फैमिलीज में एक दूसरे के साथ रिश्ते बहुत मजबूत थे, हर बंदा एक दूसरे को पर्सनली जानता था। अब फैमिली में हम सारे लोग रह रहे होते हैं, इकट्ठे बैठते हैं, खाते हैं, लेकिन उतनी मजबूती नहीं आती।
हमें नहीं पता होता ये जो साथ बैठा बच्चा इस वक्त ये क्या सोच रहा है, ये इसकी टेंशन क्या है। बिल्कुल हमें बड़ा कुरेदना पड़ता है, उसकी CID करनी पड़ती है और फिर हमें जाके पता चलता है, जबकि इससे पहले घर में ये भी पता होता था अब्बा आजकल क्यों परेशान है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, आजकल क्या चल रहा है, क्या सियासी हलचल है? लाहौर गई, रहीम यार खान गई, इस्लामाबाद गई, बड़े टोरे फेरे लगाए हैं आपने, तो ये किस उस पे थे? कुछ सीक्रेट है या कुछ हमें भी बताएंगे? ये सीक्रेट नहीं है, मेरे कुछ तो जाती अपने बिजनेस के हवाले से थे ये मेरे विजिट्स। और रही पॉलिटिकल सरगर्मियां तो आपको पता है, आप सारा ही आजकल देख रहे हैं खबरों में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। कुछ ज्यादतियां हैं जो मेरी पार्टी के साथ हो रही हैं, लेकिन मैं यहाँ बैठ के क्यों गिला करूं जब मेरे मद्दे मुकाबिल कोई भी मेरे ऑपोजिशन का बंदा आता है तो वो सारी बातें उसके साथ डिस्कस करूंगी। हाँ, ये मॉर्निंग शो है, यहाँ पे तो मैंने हल्के फुल्के अंदाज में हंसना है, मुस्कुराना है। आयशा तो गैशी आशी ये तो मैं हमेशा कहती हूँ। अच्छा, ये बताएं कितनी मुतहर्रिक है पीपल्स पार्टी जो पंजाब में क्या कर रही है, कुछ इस हवाले से बताइए। अच्छा, हमारी पार्टी हमेशा से ही मुतहर्रिक है, जो भी अपोजिशन होगी अपोजिशन हमेशा ही मुतहर्रिक होगी। अगर वो मुतहर्रिक नहीं होगी तो हुकूमत नहीं कर सकेगी। उनकी पॉलिसियों को उठाना, रोकना, समझाना, कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो हमारी नेशन के खिलाफ हो, तो ये अपोजिशन ही है जो सही लुक आफ्टर करती है। ये नहीं कि जब हमारी गवर्नमेंट होती है जो दूसरी अपोजिशन है वो भी सेम, ये एक हेल्दी एक्टिविटी होती है। बिल्कुल बिल्कुल। इसमें जो जमहूरियत है वो जरा ज्यादा अच्छे तरीके से मूव करती है। ठीक है, आजकल जमहूरियत में थोड़ी सी गैर जमहूरियत भी चल रही है, लेकिन हालात ऐसे हैं, कोरोना आ गया और ये जो बारिशों का सिलसिला आप देख लें। बहरहाल हमारे जो अवाम है इस वक्त वो फिर रो रहे हैं। पहले उन्हें कोरोना ने खराब किया, लोग घरों में बंद हो गए और यकीन करें आयशा, बहुत सारे लोगों ने गुर्बत की अखीर देखी। और अब उसके बाद ये जो मजदूर तबका है, आप अभी रोड पे जाए, जब सुबह निकलते हैं आप देखते हैं लोगों की एक लंबी कतार में लोग बैठे होते हैं मजदूरी के लिए। और बारिशों की वजह से हर बंदा कहते हैं मैं बारिश में मजदूर से मजदूरी क्या करवाऊं। लेकिन ये अल्लाह की तरफ से आफात है। हमें चाहिए इस तरह के इदारे बना दिए जाएं शहरों में, जो परमानेंट मजदूर हैं उनको कहीं पे रजिस्टर कर दिया जाए। बिल्कुल, जिसने रोज रोड पे आके बैठना है कि अगर कभी कोई ऐसी सिचुएशन बनती है तो किसी तरीके से कोई फलाही इदारा उनके घर में ज्यादा नहीं, चूल्हा जरूर। अच्छा, इसमें भी मौसमी, जैसे हम कहते हैं ना, वो कसाई होते हैं, तो मौसमी मजदूर भी होते हैं जो रूटीन वाइज। ये आपको हंसी आ रही, तो ऐसे मजदूर मिल जाते हैं कभी, और जब आप ले आए तो ये काम नहीं आता, वो काम नहीं आता, बंदा तो भी आता, क्या काम है, नहीं होता है। आप ये देखें, जो मजदूर है वो अपनी अकसाम के साथ बैठे हुए हैं। जिन्होंने पेंट करना है वो डिब्बा और ब्रश जरूर साथ रखेंगे। जिन्होंने आपके घर में जाके लेबरिंग करनी है उनके पास वो उनका होता है, क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, जो भी होता है, जो भी होता है उनके बताओ। ये डॉक्टर साहब आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, ऐसे चांस हुआ उनके साथ टूल्स होते हैं। सही करिए मैडम, जो प्रोफेशनल लोग होते हैं उनका पूरा ग्रुप होता है, लेकिन जो नॉन प्रोफेशनल जब आ जाते हैं कहीं कहीं बैठे होंगे और स्वेट सबसे कम बताएंगे, हम लोग खुश हो जाएंगे यार, इससे सस्ता मजदूर तो और हमें कहीं लबना ही नहीं था ना, मिल गया। और जब घर आएंगे और ये कर दो और इतना बुरा प्लस्तर करेंगे ना। जब मेरा घर बन रहा था तो यही हुआ, तो मेरा जो है मिस्त्री भाग गया, जो है और डिमांड ज्यादा थी, तो हम लोग ढूंढ रहे थे कहीं ना कहीं से कोई लेबर मिल जाए तो प्लस्तर कराना है। तो भुट्टा साहब को मिल गया, यार ये बेकअप इतना सस्ता है, क्या पूछती है, मिल गया। और जो प्लस्तर किया और बेड़ा गर्क किया तो ऐसा नहीं होता। फिर अंदाजा हुआ कि प्रोफेशनल होते हैं और इनका जो है ख्याल भी रखा करें। बात ये है कि जो ये प्रोफेशनल होते हैं ये माहिर होते हैं और ये काम कर करके तो इनकी कदर करें, मैं तो समझती हूँ कि कदर करनी चाहिए। बिल्कुल। तो लॉकडाउन के दिनों में नॉन प्रोफेशनल इसलिए भी बढ़ गए कि बहुत से बिजनेसेस बंद हो गए और लोगों को अपने प्रोफेशन चेंज करने पड़े फॉर द पार्ट टाइम। तो इस वजह से भी कुछ ऐसे सिनेरियो देखने को आए कि लोगों ने जो है ना दूसरे, फिर लेबर एक आसान चीज होती है, जो कुछ नहीं कर सकता वो लेबर कर सकता है। तो ये भी एक रीजन थी जिसकी वजह से नॉन प्रोफेशनल थोड़े से। पर वही बात है, काम जिसको आता है तो वही जो है कर पाता है। अच्छा जी, तो डॉक्टर ये बताएं डॉक्टर साहब के अब बात हो गई
کہ فیس کنسیشن کی بات کرتے ہیں. یار یہ بات تو ہم نے کی نہیں ہے, ساری باتیں تو ہم نے ایڈمیشن میں ایڈمیشن ہو گیا, سبجیکٹ ہو گئے, اور کلاسز کے بارے میں کووڈ کی وجہ سے فیسز میں بھی کوئی ابھی تک تو ڈسکاؤنٹ چل رہا تھا, اور اب ہے یا نہیں ہے یہ بتائیں ڈسکاؤنٹ. اوکے, بڑی آپ نے اچھی طرف ڈائریکشن موو کی ہے. اچھا, اس میں یہ ہے جو ہماری یونیورسٹی کے بیچ میں الحمدللہ کبھی کوئی اسٹوڈنٹ فیس نہ ہونے کی وجہ سے نہیں رہا, کیونکہ ہم لوگ گورنمنٹ یونیورسٹی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کے بیچ میں ہمارا ویسے ہی فوکس ہے کوانٹٹی کے اوپر نہیں, کوالٹی کے اوپر ہمارا فوکس ہے. ٹوٹلی نمبر گیم کے پیچھے ہمارے وائس چانسلر صاحب جو پروفیسر ڈاکٹر آصف علی صاحب ہیں, ان کا بلیو نہیں نمبر کے اوپر, کوالٹی پروڈیوس کرنا چاہتے ہیں ہم. اس میں یہ ہے کہ ایک تو ہم نے انٹرنیٹ کی مد میں جو ہے نا اسٹوڈنٹس کو کچھ فیس ویو آف کی ہے, کہ جو لوگ کلاسز پڑھ کے آئیں گے, آن لائن کلاسز لی ہوں گی 60%, ہم ان کو نیکسٹ فیس کے اندر کچھ پورشن ویو آف کر دیں گے, تاکہ وہ اپنا انٹرنیٹ کے جو پریکٹس ہیں, آن لائن کلاسز انہیں پڑھی ہیں تو وہ اس میں پورا ہو سکے. اس کے علاوہ ہم انسٹالمنٹس آفر کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو, فی کنسیشن بھی آفر کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس اسکالرشپس کافی قسم کے ہیں, نیڈ بیسڈ اسکالرشپ بھی آفر کر رہے ہیں اور میرٹ اسکالرشپ بھی آفر کر رہے ہیں. یونیورسٹی کے اپنے میرٹ اسکالرشپس ہیں, اور نیڈ بیسڈ اسکالرشپ پرٹیکولرلی کوئی نیڈی اسٹوڈنٹس ہیں وہ ہمارا کرائٹیریا بنا ہوا ہے بڑے اچھے طریقے سے. اور اس کے علاوہ احساس اسکالرشپ ابھی گورنمنٹ نے جو لانچ کیا اس کے والے سے بھی ہمیں اسکالرشپ کیا ہے, اس سے کیا فائدہ ہوگا یہ بتائیں. جو اسکالرشپ احساس اسکالرشپ ہے اس کے بیچ میں آپ کی ایک تو فیس جو ہے وہ ویو آف ہو رہی ہے, آپ کو فیس مل رہی ہے. اس کے علاوہ آپ کے جو ڈیلی کے ایکسپینسز ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں اس کے بیچ میں. تو اس کے علاوہ جو فی انسٹالمنٹ ہے اس کے بیچ میں آپ فیس اسپلٹ کروا لیتے ہیں 1 یا 2 اپنے نیڈ کے مطابق. تو ہماری کوشش ہوتی ہے جو ہمارے پاس آ جائیں اسٹوڈنٹس ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں. ریکوائرمنٹ کہتے کہ ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ پور یا نیڈی جو ہے ان کو ہے, ان کے بچوں کو, لیکن جو حالات رہے ہیں اچھے خاصا مڈل طبقہ تو ہمیشہ بیچارہ پستا ہی رہتا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو تو ضرورت ہی نہیں ہے. میں سمیت ہم بھی مڈل طبقے میں بالکل, ہم بھی میڈیوکر, اور یہ ہم لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ میڈیوکر کو کیا ضرورت ہے, اچھا کما رہا ہے, اچھا کھا رہا ہے. تو یہ دیکھیں مہنگائی کتنی ہو گئی آپ کے سامنے ہے, پیز جو ہے سیلریز بڑھتی نہیں ہے, وہی ہے. بچوں کی ایجوکیشن جو ہے اس پہ اسپینڈنگ زیادہ ہو گئی ہے, بڑھ گئی ہے, اور بہت ساری چیزیں جو ہے چینج ہو گئی. وہی چیزیں آپ جائیں گروسری لینے تو جو چیزیں ہمیں یا جتنے پیسے میں آتی تھی اب تو اس میں کچھ بھی نہیں آتا. وہ کہتے ہیں نسوار بھی نہیں آتی, وہ اکثر لوگ مذاق اڑا رہے تھے کہ یہ چیزیں بھی نہیں آتی. اب تو یہ حال ہو گیا. آپ نے بالکل ٹھیک ہے کہ اگر کوئی پیرنٹ ہے اس کے 2 یا 3 بچے یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں تو ان کے ایٹ ٹائم جب فیس آتی ہے سیمسٹر تو ایٹ ٹائم بریک ہوتے ہیں عام طور پہ, تو فیس پے کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے. ایک تو ہمارے پاس جو ہماری فیسز ہیں یہ اگر آپ ایج دیکھیں ہمارے جنوبی پنجاب انسٹیٹیوٹس ہیں ان میں کمپٹیٹیو ہیں, کم ہیں. نمبر 2 جو اگر 2 بہن بھائی ہمارے پاس پڑھتے ہیں تو ہم کنشپ آفر کرتے ہیں جس کے اندر بہن بھائیوں کی فیس جو ہے کم ہو جاتی ہے, چھوٹے بڑے کی فیس کم ہو جاتی ہے, تاکہ پیرنٹس کا ہمیں احساس ہے کہ 2 بچے کا یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں یا 3 بچے پڑھ رہے ہیں تو ان کے لیے ڈیفیکلٹ ہو جائے گا. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں. اور پھر وہ بات کہ ہمارے پاس کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی اسٹوڈنٹ اس وجہ سے چلا گیا ہو کہ اس کے پاس فیس پے کرنے کے لیے نہیں تھی. ہم سسٹم بنایا ہوا ہے, انڈومنٹ فنڈ ہے, اور ہم خود بھی اپنے جو فنڈز کریٹ کر کے ان بچوں کی فیس جو ہے وہ کرتے ہیں. تو بہتر ہے گورنمنٹ کی یونیورسٹیز کو ہی پریفرنس دی جائے. یہ پیرنٹس کو میں کہوں گی, آپ بچے جو ہے اکثر یہی سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ یونیورسٹی جو ہے بیٹر ہے, تو وہاں کنسیشن ہوتا ہے. یہ بھی مزے کی بات ہے, کنسیشن کے بعد جب اور فنڈز آپ سے لیے جاتے ہیں تو وہ کنسیشن کہیں کا کہیں رہ جاتا ہے. فلانا فنڈ, فلاں فنڈ دے دیں, فلاں ہے اینول فنڈ ہے, اور اس کے علاوہ پیپر فنڈ ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ جو ایک چھٹی اگر غلطی سے ہو گئی, بیمار ہو گیا بچہ, تو اس کے بھی پیسے ہی دینے پڑتے ہیں. اور یہ ہوا, میری بچی نے ضد کی, یونیورسٹی میں تو نہیں کالج کی بات ہے, پرائیویٹ کالج میں میں نے جانا ہے, اور جی بڑے برانڈز, بڑے نام, اور جب کیا تو فیس کنسیشن بھی ملے گا آپ کو, موسٹ ویلکم, آ جائیں. اور اینڈ پہ جا کے جو 15-20 ہزار لیا جاتا ہے تو وہ کنسیشن کہاں جاتا ہے؟ فلانا فنڈ, فلاں فنڈ, جو ایک چھٹی کی فلاں چھوڑو, اور ایک چھٹی بھیجنے نے پیسے, تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے. لازم بات ہے, آپ دیکھ لیں کبھی موسم خراب ہے, کبھی طبیعت خراب ہے, کوئی بھی ریزن ہو سکتی ہے, تو اتنے سارے فنڈز اکٹھے ہو جاتے ہیں, وہ کنسیشن تو کہیں رہ جاتا ہے, وہ کیا دیا جاتا ہے پتہ نہیں, یا ایڈمیشن کے وقت کچھ بے وقوف بنایا جاتا ہے, بہت سارے لوگ بن جاتے ہیں. تو اس بات کا خیال کیجیے گا. میں بتا رہی ہوں آپ کو کہ گورنمنٹس کے ادارے بہت بہتر ہیں, بہت بہتر ہیں. یس بالکل, اور گورنمنٹ کو احساس بھی ہوتا ہے, پتہ ہوتا ہے. ہم جو وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ مڈل کلاس سے موسٹلی ہوتے ہیں, تو وہ ایک دوسرے کا وہ درد سمجھتے ہیں. تو اس حوالے سے میرا خیال ہے پریفر کرنا چاہیے. جی جی بالکل. میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کی جو یونیورسٹی ہے ایگریکلچر یونیورسٹی, اس میں جب ایڈمیشن اوپن ہوتے ہیں اس میں بچیوں کے لیے جو ایڈمیشن ہے وہ ان کے پرسنٹیج کے حساب سے ہے, یعنی کہ اگر آپ نے
60% बॉयज को एडमिशन दिए, तो आप कोशिश करें कि 40% जो है वो बच्चियां भी आपकी यूनिवर्सिटी में, या जस्ट मेरिट पे? जस्ट मेरिट है हमारे पास करंटली, कोई फीमेल के लिए कोटा कोई रिजर्व नहीं किया हुआ, लेकिन हमारे पास कुछ डिग्री प्रोग्राम ऐसे हैं इसमें वैसे ही बाय डिफॉल्ट खवातीन ज्यादा आती हैं, जैसे ह्यूमन न्यूट्रिशन है, उसके बाद एग्रीकल्चर में भी हमारे पास एक नंबर स्टूडेंट्स का, फीमेल स्टूडेंट्स का आता है, और जो भी पंजाबी लड़कियां माशाल्लाह पढ़ने वाली हैं, ओवरऑल नंबर इनके ज्यादा होते हैं, हमारे पास आ जाते हैं, तो लड़कों से भी नंबर ले जाती हैं, तो मेरिट लड़कियों ने हाई बना दिया, लड़कियों ने हाई बना दिया। अभी तक जो सेशन पास आउट हुए हैं और जो गोल्ड मेडल है अभी तक लड़कियों के पास ही गया है। देख ले 2012 से अब तक जो गोल्ड मेडल है हमेशा लड़कियां, देख ले तारीफ यहाँ जैसे हम तो एडमिट करते हैं इस चीज को, खवातीन फोकस्ड होती हैं और मल्टीटास्किंग इनको आती है। होती है बिल्कुल। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहम्मद उस्मान जमशेद, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। राजा रफीक आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, जब भी आती है फ्रेंडली जो है गप्पे शप्पे लगती है। थैंक यू आपका, मैं भी बहुत एंजॉय करती। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर, और हमारे साथ हमारे बहुत ही प्यारे दो गेस्ट आए हैं, न्यूली मैरिड कपल है, और दोनों जो है माजरत के साथ भगोड़े मैं कहती हूँ कभी कभी और मुझे सुबह से कहा जा रहा था आयशा खबरदार ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो लेकिन क्योंकि मोटरसाइकिलिस्ट हैं और इनको ये शौक है दोनों हस्बैंड एंड वाइफ को, तो इस पर हम बात करते हैं। हमारे साथ हैं तैयबा तारिक, एडवोकेट हैं, मोटरसाइकिलिस्ट हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। और मैं तो पहचान ही रही थी कि अभी ये स्कूल गर्ल है, मैं तो यही पूछ रही थी कि वाकई शादी हो गई है? जी बिल्कुल शादी हो गई है। तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको, शुक्रिया, थैंक यू। और हमारे साथ हैं जुल्फ़कार अली भुट्टा हैं जो मोटरसाइकिल और वो जीप रेसर हैं, इनको भी वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं भाई आप? जी शुक्र अल्लाह का, आपने आप ठीक है? ठीक ठाक है। और रोब दबदबा किसका है? क्योंकि मुझे रोब में लग रहे हैं आज मेरे भाई जो है जुल्फ़कार, तो वाकई तो तैयबा का रोब है वाकई जुल्फ़कार आप पर? होना तो चाहिए, है ना, होना चाहिए। तो है बड़ा या नहीं है? तैयबा आप बताएं। दोनों का बराबर है, कभी मेरी मर्जी कभी उनकी मर्जी, दोनों का थोड़ा बैलेंस रखना पड़ता है। ठीक है, अब दोनों के शौक एक जैसे हैं, तो ये शौक की वजह से जो है शादी हो गई, क्या हो गया, क्या रोला हुआ, कुछ हमें भी बताएं, कुछ अपनी स्टोरी सुनाएं। जुल्फ़कार अपने शौक के बारे में बताएं, ये बड़ा महंगा शौक है और जो है घर वाले अक्सर कहते हैं यार टाइम ज़ाया कर रहे हो, काम पे तवज्जो दे दो, तो इस तरह की कोई बातें सुनने को मिलती थी या नहीं? कुछ बताएं आप हमें जुल्फ़कार। कुछ ऐसा सुनने को मिलता है था, हाँ, लेकिन ये है कि मैं जैसे पेरेंट्स के एक ही हूँ, तो शुरू से इकलौता बिल्कुल, और शुरू से कुछ एक्टिविटी के बाइक्स और गाड़ियों का शौक होना, तो ये कि किसी और नेगेटिविटी की तरफ जाने के बजाय ये फील्ड है तो वो बेहतर है कि बंदा कोई नेगेटिव ट्रैक पे नहीं जाता। ठीक है, तो जिसकी वजह से घर वालों से कोई इतना ज्यादा डांट डपट नहीं पड़ी कभी, बस ये है कि अपनी एहतियात करो, सेफ रहो। कहाँ कहाँ घूमे, कहाँ से स्टार्ट किया, कहाँ फिरे, कुछ बताए हमें, किस किस जगह पर गए? ओके ट्रैक बताएं कौन कौन से हैं जिस पर आपने सफर किया? तकरीबन नॉर्थ कंप्लीट ऑलमोस्ट सारा हो चुका हुआ है, और साउथ में आर्मी का एक हमारा ट्रिप गया था 2017 में, तो आर्मी हमें लेके गई थी जिसमें हम DI खान, रजमग, वाना, नॉर्थ वजीरिस्तान, साउथ वजीरिस्तान, टोटली सारा उन्होंने कवर करवाया था। तो लेकिन ये है कि हमारा दोनों का मियां बीवी का प्लान है कि एक दफ़ा नॉर्थ में दोबारा ज़रूर जाना है। गुड, ज़बरदस्त। तैयबा को अपने शौक के बारे में बताएंगी। लड़कियों को ये शौक बहुत कम होता है, मुझे तो कोई गाड़ी चलाने के लिए कहे तो मैं कहती नहीं यार मैं ठीक हूँ, तो ये शौक कैसे हुआ बताओ? वो भी मोटरसाइकिल। बेसिकली मैंने स्टार्ट किया था साइकिलिंग से। ठीक है, साइकिल से शौक होते होते बाबा ने एक दिन घर आई हूँ, आके देखा कि दरवाजे के पास एक स्कूटी खड़ी हुई है। ठीक है, बाबा ने गिफ्ट कर दी। वाह जी वाह, जबरदस्त। तो वो स्कूटी से स्टार्ट किया, फिर मैंने कहा नहीं है स्कूटी में वो थ्रिल नहीं है, हाँ, बाइक होनी चाहिए। बॉयज बाइक चला रहे हैं, उसमें कुछ तो चेंज है। तो मैंने बाबा से कहा कि मुझे बाइक चाहिए, तो उन्होंने मुझे लेके दिया 125 होंडा 125। गुड। उसके बाद फिर मैं उस पर कॉलेज जाना शुरू किया,
میں اکیلی بچی تھی جو کالج جاتی تھی. اور سب لوگ جو نظریں ہوتی ہیں ابھی بھی ایک خاتون گاڑی چلاتے ہوئے اس کو اتنی ساری نظروں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہوتا ہے, اور جو بائک پر ہوتی ہیں اب تو روٹین ہو گئی ہے. ملتان میں بھی کافی زیادہ بچیاں چلا رہی ہیں, اچھا لگ رہا ہوتا ہے, خوشی ہو رہی ہوتی ہے کہ یار اچھی بات ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نظریں جو ہیں ان کی مڑتی نہیں ہے, بس گھورے جا رہی ہوتی ہے, پتہ نہیں کوئی انوکھا کام کرے. تو یہ ہوتا ہے. ہم اس طرح کے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پہ عورت کا باہر نکلنا بھی جو ہے وہ غلط سمجھا جاتا ہے. تو بائک چلانا تو بہت دور کی بات ہے, لیکن اب کافی حد تک بہتری آ گئی. میں نے 2013 میں لڑکیوں کو بائک چلانا اسٹارٹ کروایا تھا, سکھانا. اس کے بعد اس سے پہلے سے میں بائک چلا رہی تھی, تقریباً 12 سال ہو گئے ہیں ابھی تک. اچھا, گڈ, زبردست. میں بہت چھوٹی تھی جب اسٹارٹ کر دیا تھا. تو میں کالج میں چھوٹی ہیں, ہمیں تو یقین ہی نہیں آ رہا. 27 بتانی نہیں چاہیے لیکن بتانا پڑتا ہے. تو میں پہلی لڑکی تھی جو بائک پہ جاتی تھی کالج. سب لوگ گیٹ پہ کھڑے ہوتے تھے, کہتے تھے ہمیں بھی جھولا چاہیے بھائی اس لڑکی سے. مطلب سب لوگ جمع ہو جاتے تھے گیٹ پہ, جھولا دیتے. بالکل بالکل. تو وہاں سے اسٹارٹ کیا. پھر جب میں واپس آتی تھی کالج سے تو مجھے لگتا تھا کہ مجھے نا ایک ہی راستے سے نہیں جانا چاہیے, تھوڑا چینج کر کے جانا چاہیے. تو میں الگ الگ راستے, پھر اس سے ٹریولنگ کا شوق ہوا, پھر چھوٹا ٹرپ, بڑا ٹرپ, پھر اس طرح سے آہستہ آہستہ ٹریولنگ اسٹارٹ کی. ٹھیک ہے. نارتھ سارا. اور یہ ٹریولنگ میں کہاں ذوالفقار مل گئے, ذرا یہ بتائیں ہمیں, یہ کیسے ہوا, کس طرح سے ہوا, دونوں کے شوق ایک جیسے؟ ویسے تو بہت عرصہ ہو گیا, 8-9 سال ہو گئے ہیں, لیکن جہاں تک مجھے یاد ہے ابھی پرانی نہیں ہوئی. جہاں تک مجھے یاد ہے ہم موٹر شو میں ملے تھے. اچھا, گڈ. وہاں پہ مطلب اس طرح بائکس وغیرہ کا شو ہوتا ہے جس طرح, اس میں ہم لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی. پھر ادھر سے پتہ چلا تھا اچھا ہمارا شوق ایک جیسا ہے, ٹریولنگ کا شوق ہے, انہیں جیپ کا بھی شوق ہے. تو ان کا بلکہ پلان ہے کہ اگلے سال ہم لوگ اکٹھے جیپ ریس میں جائیں. گڈ, زبردست. الگ الگ جیپس پہ. ٹھیک ہے. کمپٹیشن کریں گے. کمپٹیشن کریں گے. واہ جی واہ, زبردست. اچھا, تو وہاں یعنی 8 سال پہلے ملاقات ہوئی, اور پھر اتنا لمبا عرصہ, اور پھر فیملی جو ہے دونوں کی چینج ہے. آپ ملتان سے تعلق رکھتے ہیں, آپ لاہورن ہے کوڑی. تو کیسے ہوا یہ رشتہ, کیسے طے ہوا, کیسے گھر والے مانے؟ کیونکہ میں کہہ رہی تھی کیونکہ بھٹا برادری جو ہے یہاں کی, ملتان کی جو میں بات کرتی ہوں, یہاں ہمارے جنوب پنجاب میں یہاں بڑی سختی ہے, باہر سے کوئی نہیں آئے گا, باہر سے رشتہ نہیں ہوگا, یہ جانتے ہیں ذوالفقار. میں یہی کہہ رہی تھی. تو میں نے کہا یہ کیسے ہوا رشتہ, مجھے بتاؤ تو صحیح, کیسے لاہورن آ گئی ملتان میں, اور کیا ایکسپیرینس رہا؟ پہلے تو ذوالفقار سے جانیں گے کیسے ہوا یہ رشتہ. دیکھیں جی, جو اللہ میاں کو منظور ہوتا ہے, لیکن جیسے وہ کہتے ہیں رشتے آسمانوں میں بنتے ہیں, ڈرائیگ ہم یہاں پر ہوتے ہیں. تو کچھ کہہ لیں کہ بڑوں کی دعائیں ہیں, اور جو اللہ میاں کو جس طرح سے منظور تھا اس طرح سے. اور یہ کس طرح ہو گیا, یہ شاید آج ہم آپس میں بھی بیٹھ کے سوچیں تو سوچتے ہی رہ جاتے ہیں کہ یہ کس طرح سے ہو گیا. یعنی نہ ہونے والا کام ہو جائے, ناممکن, تو گھر والوں کو کیسے راضی کیا یہ بتائیں, کیسے بتایا؟ اور وہ بھی جو موٹر سائیکل لسٹ, اور یہ بہت مشکل ہوتا ہے یار, نہیں یار یہ کڑی تو بہت زیادہ جو ہے ماہی منڈا ٹائپ لگتی ہے, اس طرح کی باتیں ذہن میں آتی ہیں, یار نہیں اس طرح کی بہو نہیں چاہیے. تو اس طرح کے تھا مائنڈ میں گھر والوں؟ نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں تھا. بس ان کا تھا کہ بھی آپ خوش رہو, جو آپ کو جو لائف پارٹنر جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے آپ کے ساتھ بہتر ہے لائف پارٹنر, صحیح, اس کو آپ چوز کریں. تو وہ چوز کیا گیا اور گھر والوں کو بتایا گیا, اور سارا کچھ ان کے گھر والوں وہ نہیں تھے جو روڑے کہتے ہیں راستے میں جو کچھ ہوتے ہیں لوگ, بالکل نہیں تھے. تو دونوں کا حال ایک ہی جیسا تھا, گھر والوں نے اوکے کر دیا. اور ابھی بھی اگر ہم سوچتے ہیں نا کہ ہمارا نکاح کس طرح ہوا, ہماری ہونی تھی انگیجمنٹ. اچھا, انگیجمنٹ. لیکن سڈن رات کے 3 بجے جو ہے نا پلان چینج ہوا, نہیں نکاح کرنا. اچھا, تو یہ کہاں سے فیصلہ, یہاں سے ہوا یا وہاں سے ہوا؟ ادھر سے فیصلہ ہوا. ٹھیک ہے, ادھر سے فیصلہ ہوا. مطلب ہوتا تو میوچل ہے, ہاں, بٹ یہ کہ ان لوگوں نے کہا کہ نہیں پوری کو اچھی طرح سے باندھ لو. منگنی کا تو کوئی پتہ نہیں ہے نا, آج ہے کل نہیں ہے. ایسے ہی ہے. تو 1 ہفتے کے اندر اندر ہماری انگیجمنٹ طے ہوئی تھی. 1 ہفتے سے 1 دن میں, بلکہ کچھ گھنٹوں میں نکاح پہ چینج ہو گیا. ذوالفقار کا یہ ڈیسیجن تھا یا پیرنٹس کا تھا؟ پیرنٹس. اچھا, پیرنٹس کا. مجھے جب کام کرنا تو پکا کریں, کچا نہیں چھوڑنا. ہاں, یہ بات ہے. کیا پتا جو ہے لاہوری لوگ جو ہے بدل جائے. تو کیسا لگا ملتان میں آنا, رہنا, اور وہاں آپ زیادہ فریڈم کے ساتھ رہ رہی تھی, بائک بھی چلا رہی تھی, فیملی کی پرمیشن, یہاں کیسے لگا, یہاں کے ویلکم کیسے کیا, سسرالیوں نے کیسے کیا؟ بہت اچھا, بہت اچھا. ایسا لگ رہا تھا کوئی میں خواب دیکھ رہی ہوں جب یہاں پر آئی تھی, کیونکہ مجھے فرق ابھی تک محسوس ہی نہیں ہوا کہ میں اپنے گھر میں نہیں ہوں ابھی.
اتنے اچھے پیرنٹس ہیں. اور رہی بات باہر نکلنے کی اور بائک چلانے کی, یہاں پہ بھی سیم ویسی فریڈم ہے. ابھی بھی ہم نکلتے ہیں, جب بھی دل کرتا ہے بائک اسٹارٹ کرتے ہیں اور نکل جاتے ہیں. تو اب میاں چلا رہے ہیں یا آپ چلا رہے ہیں, پیچھے کون بیٹھتا ہے یہ بتائیں. ہم پیچھے بیٹھنے والا کام الگ الگ. اچھا ٹھیک ہے. تو یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ چلایا ہے تو چلو جی آج طیبہ لے کے چلتی ہیں ذوالفقار کو, اس طرح سے نہیں ہے علیحدہ علیحدہ. میرا شوق تھا اسٹارٹ میں کہ ذوالفقار میرے پیچھے بیٹھے, لیکن ہوا نہیں. ہوا تھا ایک بار, میں نے پیچھے بٹھایا تھا ذوالفقار سے, میں نے کہا آپ پیچھے بیٹھیں. مان بھی گئے آرام سے, مجھے لگا کہ نہیں مانیں گے. اچھا ٹھیک ہے, لیکن ایک دفعہ. اچھا یہ مشکل ہے, اس ٹائم پہ دوسرا موٹر سائیکل نہیں تھا. دوسرا موٹر سائیکل نہیں تھا. اور یہ یہاں تھوڑا آڈ سمجھا جاتا ہے کہ ایک خاتون جو ہے بائک چلا رہے ہو, مرد پیچھے ہے, تو نہیں تو سمجھتے ہیں کہ تو کام مرد کا ہے کہ تو کیونکہ مرد جو ہے سربراہ بھی ہے, جمعیت بھی کر رہا ہے, تو مرد کا ہی کام ہے. تو یہ چیز ہے ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے. تو اسی طرح ہے جب گاڑی میں اکثر یہ ہوتا ہے ایک خاتون چلا رہی ہے اور ساتھ مرد بیٹھا, تو لوگ کہتے ہیں ہاں یہ بندہ نہیں چلا سکتا, اس کو نہیں آتے گا. تو یہ چیزیں ہیں جو ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہیں. آپ نے بھی فیل کیا ہوگا یہ چیزیں جو ہے معاشرے میں. ویسے ابھی تک کا جو میرا ایکسپیرینس رہا ہے اس میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ اگر 70% مجھے پازیٹیو رسپانس ملا نا, تو جسٹ 30% ہے جو نیگیٹو لوگ ہیں. ٹھیک, اس سے زیادہ نہیں ہو سکتے نہ ہے. وہ بھی آپ کہہ لیں کہ جو ابھی ینگ ایج ہیں لڑکے, جو آوارہ کہہ لیں. ہاں بالکل بالکل. وہ یہ ہوتا ہے کہ ریس لگانی ہے, سب سے اچھا ڈائلاگ تو یہ ہوتا ہے نا, آج یہ ریس لگاتے ہیں. ٹھیک. مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ انہیں رسپانس کریں گے تو وہ اسی طرح سے آپ کو ٹریٹ بھی کریں گے. بالکل. تو بہتر ہے آپ انہیں اگنور کریں. بالکل. اور زیادہ تر جو لوگ ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں, ویو کرتے ہیں, تھمز اپ کا سائن دیتے ہیں آپ کو, اپریشیٹ کرتے ہیں. بہت ساری خواتین خاص طور پہ وہ بہت خوش ہوتے ہیں دیکھ کے کہ ایک لڑکی بائک چلا رہی ہے, اور کونیاں مار کے بتا رہے ہوتے ہیں دیکھیں بائک چلا رہی ہے. مجھے بھی موقع دیا جائے. کونی مارنے کا. ہسبینڈ کو بتاتی ہیں کہ اگر مجھے بھی موقع دیا جائے. تو یہ تو بات ہے کہ پیرنٹس کا ہے سارا. اگر دیکھا جائے کہ آپ کے ابا کی ساری سپورٹ ہے, ابا نے آپ کو بائی سائیکل سے موٹر اسکوٹی, اور اسکوٹی سے جو ہے آپ کو جو ہے موٹر سائیکل پر لا کھڑا کیا, تو ابا کا سارا ہے نا. پیرنٹس کے بغیر, پیرنٹس کی سپورٹ کے بغیر آپ نہیں. اچھا یہ تو ہو گئی ہے پیرنٹس کی سپورٹ. جو رشتے دار ہوتی ہیں ہوتیاں تو میں اس سے کہہ رہی ہوں, پھوپھیاں تائیاں, تو ان کا کیا رسپانس تھا, کیا کہتی تھی وہ؟ کسی نے کچھ نہیں کہا. اگر آپ کے فادر سپورٹ کر رہے ہیں, مدر سپورٹ کر رہی ہیں, تو کسی کی اتنی ہمت نہیں ہوتی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں سے کوئی اس طرح کہے گا تو ظاہری بات ہے پھر رشتہ داروں کو موقع مل جاتا ہے اور وہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں. بالکل. تو اگر پیرنٹس نے موقع نہیں دیا, فادر نے میرے ایک بار کہا تھا کہ دنیا جو مرضی گئے, لیکن آپ کو جو ٹھیک لگتا ہے آپ نے وہ کرنا. تو کہاں کہاں کی سیر کی اور اکیلے کہاں کہاں گئی. اور اسی لیے میں کہہ رہی تھی کہ یہ دونوں میاں بیوی بھگوڑے ہیں, تو گھر والوں کو لگتا ہوگا جب یہ دل چاہے گا ان کو یہ نکل جائیں گے گھر سے. تو ایسا ہوتا ہے جب دل چاہا تو دونوں نکل پڑے. سڈن پلانز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اچھا, بہت سڈن پلانز ہوتے ہیں اور وہ بہت زیادہ سکسیزفل ہوتے ہیں. جو آپ پری پلان کرتے ہیں نا, وہ اس میں شاید اتنا تھرل یا اتنا مزہ نہیں آتا ہے جو آپ اچانک بیٹھے بیٹھے 2 گھنٹے میں جی نکلنا ہے. 2 گھنٹے میں کٹ پہنی ہے بائک کی, شوز پہنے ہیں, ہیلمٹ پہنا ہے اور نکل گئے ہیں. واہ جی واہ. تو کہاں کہاں گئی؟ میں نے نارتھ سائڈ کیا ہے, اس کے علاوہ سندھ, حیدرآباد, سکھر, ٹھٹھا. اور کہاں جا کے مزہ آیا یار؟ کچھ ایسی جگہ ہوتی ہیں, کچھ علاقے ہوتے ہیں وہاں کے لوگ اتنا اچھا ویلکم کرتے ہیں کہ اچھا لگ رہا ہوتا ہے. کہاں گئی؟ گلگت میں ابھی تک نہیں بھولتی ہوں. ہاسپٹیلٹی ادھر کے لوگوں کی بہت زیادہ, مطلب آپ کا دل نہیں کرتا ہے وہاں سے آئیں. اسپیشلی آپ اگر ویلیز میں چلے جائیں نیچے, آپ بائک کھڑی کر کے, کیونکہ بائک نہیں جاتا ہے وہاں پہ, تو آپ کو تھوڑا سا وہ ٹریک کرنا پڑتا ہے, ٹریکنگ کرنی پڑتی ہے. تو ایک ویلی تھی وہاں پہ جہاں پہ ہم گئے تھے, اور اتنے اچھے لوگ تھے نا کہ ابھی تک میرا ان کے ساتھ کانٹیکٹ ہے. 2016 میں جب میں وہاں گئی تھی, اس کے بعد سے ابھی تک میرا کانٹیکٹ ہے, یعنی کہ 4 سال ہو گئے ہیں. واہ جی واہ, زبردست. ابھی تک کہتے ہیں کہ آپ آئیں, چائے پئیں, یہاں رکیں. اچھا, تو کبھی کوئی مسئلہ ہوا اور یہ گروپ میں ہمیشہ مطلب جاتی ہیں آپ یا اکیلے بھی گئی ہیں؟ کبھی اکیلی میں کبھی نہیں گئی ہوں. گروپ میں. ٹھیک ہے, گروپ ہوتا ہے, کچھ فرینڈز ہوتی ہیں ساتھ. ٹھیک ہے. تو کبھی کوئی مسئلہ بھی پیش آیا؟ کیونکہ ٹریک اتنے عجیب و غریب ہوتے ہیں, کبھی پنچر, کبھی یہ کبھی وہ, تو کبھی کوئی حادثہ تو خدا نہ خواستہ پیش نہیں آیا؟ گری ہوں میں, کافی بار گری ہوں. اچھا, گر کے سنبھلنے والے کی مطلب اگر مجھے لگتا ہے وہ بھی ایک پارٹ ہوتا ہے آپ کے ٹریول کا, اگر آپ مطلب ایڈونچر ہوتا ہے. بالکل ایڈونچر. پنکچر والا سین ابھی تک نہیں ہوا ہے,
सिटी में हुआ है बट लॉन्ग ट्रिप्स पे नहीं हुआ। ठीक, गिरी है और बचत हो गई। 2016 में जब मैं गई हूँ, स्टार्ट किया अभी मैं लाहौर से स्टार्ट किया, लाहौर से भी मैं निकली हूँ तो मैं रास्ते में गिर गई हूँ स्टार्ट में, और मुझे लग रहा था कि शायद बस अभी घर जाना पड़ेगा वापस। और मुझे सबसे डर ये लग रहा था कि जो साथ वाले लोग हैं ना, उन्होंने कहना नहीं घर चलें, यहाँ से ट्रिप पे नहीं जाना। मैं नहीं, मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, फिर बाइक का क्लच टूट गया था, क्लच के बगैर फिर रावलपिंडी तक बाइक लेके गए, क्योंकि सुबह 3 बजे हम लोग निकले थे यहाँ से लाहौर से। तो उस टाइम तो शॉप्स वगैरह सारी बंद, सब कुछ बंद। हमारे पास था क्लच वगैरह हर चीज थी, लेकिन ये था कि शॉप से लगवाना पड़ना था हमें, तो सब कुछ बंद था। रावलपिंडी तक हम लोग गए हैं विदाउट क्लच, उधर जाके क्लच चेंज करवाया, फिर हम लोगों ने अपना ट्रैवल स्टार्ट किया। वाह, हिम्मत है। जुल्फ़कार से पूछते हैं, और ये इतने कहते हैं दबदबा है हमारी कुड़ी का कि खामोश बैठे हैं, सुन रहे हैं। वाकई घर में भी है रोब तैयबा का, या जुल्फ़कार जो है बोलते हैं? दोनों में। अब मैं ये तैयबा से पूछती हूँ, कौन बोलता है? तैयबा हंस रही है तो कौन ज्यादा बोलता है, आप बोलती हैं या जुल्फ़कार बोलते हैं? सुनता कौन है? इतनी सुनने की वो जो सुनते हैं बेचारे खामोशी से। बेचारा आपको बेहतर पता होगा ना, बेगम के आगे उनकी नहीं चलती। ऐसी है ये, मैं गलत कह रहा हूँ? तो वाकई कहीं कभी कभी चलती है, कभी कभी नहीं भी चलती। तो क्या है, किसकी चलती है ज्यादा, किसकी मनमना? 80% मुझे मनवाना आता है बात। अच्छा, गुड, जबरदस्त, मनवा 20% मान लेती हूँ। जिद्दी है जुल्फ़कार, ये जिद्दी है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। तो बात कैसे मान लेते हैं आप? प्यार से मान लेते हैं, इजली मान लेते हैं? तैयबा ने जो कहा सही है, ओके है, क्योंकि वो कभी गलत कहती नहीं। वाह जी वाह, जबरदस्त। अच्छा, वैसे जो देखते हैं हम बच्चे, जो जैसे कि आप इकलौते हैं फर्जंद अपने पेरेंट्स के, तो कुछ जिद्दी से होते हैं, उखड़ मिजाज होते हैं, तो कुछ ऐसा है या नहीं है? नहीं, जिद तो आपकी तब है ना जब आपने कोई चीज डिमांड की और वो आपकी पूरी नहीं हुई। ठीक है। और जिस वक्त आप कुछ भी डिमांड करते हैं और वो आपकी अगर पॉजिटिव डिमांड है और वो पूरी हो जाती है, तो फिर जिद किस बात की? तो बचपन में ही ऐसे, बचपन से ही ऐसे हैं, खामोश और या बतूनी है, बोलते हैं, यहाँ जाके बेगम की आगे बोलती बंद हो गई। ये तो दूसरे लोग बताएंगे, आप खुद से कैसे बताया जाए? तो कैसे अंदाजा हुआ किस तरह के हैं? ये तो फिर तैयबा से पूछते हैं ना। हाँ, तो किस चीज ने आपको अट्रैक्ट किया, ये बताएं? सिर्फ रेसर हैं, ये चीज अच्छी लगी, या वाकई क्या चीज थी? हमारा शौक एक जैसा है। हाँ, यहाँ पे शायद हम ना बोले, लेकिन अगर हम यहाँ से इस्लामाबाद और नारान से क्रॉस कर जाते हैं ना, उसके बाद फिर हम लोगों की फीलिंग्स चेंज होती हैं। ठीक, वो हम अलग दुनिया में चले जाते हैं फिर। अच्छा, फिर रूमानी दुनिया में चले जाते हैं कह सकते हैं। ठीक है, यानी कि दुनिया से हट के और थोड़ा सा एंजॉय करना, और फिर गपशप करते हैं, कहानियां सुनाते हैं। तो वैसे भी कहानियां नॉर्मली तो कहानियां सुनाने की आदत है, तो अपना ट्रैवल्स की, अच्छा, एडवेंचर्स की, गिरने की। अच्छा, तो आपके साथ भी हुआ, गिरे आप भी? क्योंकि एडवेंचर में तो लाजिम बात है, इस तरह हो जाता रहता है, लेकिन ऐसा कुछ इनके मेजर नहीं हुआ कि कुछ आपका डैमेज हुआ। शुक्र है, छोटी मोटी चीजें तो होती रहती हैं। तो कौन से इलाकों में गए और एंजॉय कहाँ किया? जैसे कि गिलगित के लोग आपको बहुत अच्छे लगे, आपको कहाँ के लोग बहुत ज्यादा अच्छे लगे? गिलगित से थोड़ा सा पहले एक शहर आता है जिसे अस्तौर कहा जाता है। ठीक है, अस्तौर और रामा लेक। ठीक, अगर आप उस साइड पे जाएं, मैंने एक चीज नोट की थी कि जब हमने बक्सर टॉप क्रॉस किया था और हम चिलास एंटर हुए थे, चिलास से रायकोट ब्रिज तक जितने भी आपको लोग मिलते हैं ना, वो कुछ ऐसे मीन के आप देख के कहते हैं यार इनसे बात नहीं करनी, आगे चलें। ठीक है। और जैसे आप रायकोट, मिजाज के थोड़ा सख्त नजर आए? मिजाज के सख्त एक दफा मेरे साथ हुआ। मैं 2015 में हम एक ट्रिप पे गए, तो मेरा बूट थोड़ा सा खराब हो गया, क्योंकि हम पानी वगैरह क्रॉस करना पड़ते हैं, तो मुझे वहाँ पे कॉबलर की जरूरत पड़ रही हो। जब हम चिलास पहुंचे तो वहाँ से मैंने कहा कि मुझे कॉबलर चाहिए, तो उन्होंने बोला कि आप यहाँ से नहीं मिलेगा, 5 किलोमीटर ऊपर चले जाएं, ऊपर शहर है, वहाँ पर आपको मिलेगा। ठीक है। तो कुछ अर्सा पहले मैंने एक नेशनल जियोग्राफी का एक प्रोग्राम देखा था, जिसमें कुछ लोग अगवा जो हो जाते हैं और उसके बाद बाजियाब होते हैं, तो वो अपनी स्टोरी सुनाते हैं। बिल्कुल। तो उसकी स्टोरी कुछ इस तरह से थी कि एक रोड जा रहा है, एक तरफ पहाड़ है, एक तरफ दरिया है, फिर ऊपर जाता है तो खाली मैदान है, जो आगे उसको लोग मिलते हैं वो ऐसे कैसे जैसे कह लें कि जैसे बंदा सराइकी में बोलते लक्कड़ दा बांदर, उस तरह की उनकी फीलिंग गन्स उन्होंने ऐसे लटकाई हुई है जैसे कंधे के ऊपर हम अपनी चादर रख लेते हैं।
اس طرح سے. تو ان کی جیسے میں اوپر جاتا ہے کہ مجھے وہی ماحول وہی ٹریک یعنی وہ جو کہانی تھی جو سٹوری آپ نے دیکھی تھی تو وہ آپ کے ذہن میں آنے لگ گیا کہ کہیں میرے ساتھ بھی کچھ ایسا, کیونکہ مجھے سیم وہی ٹریک نظر آ رہا تھا. بالکل بالکل. اچھا ویسے میں دیکھ رہا ہوں, میں نے کہا لگتا ہے یہ وہی ٹریک آ گیا اور شاید واپسی میں بھی نہ پہنچوں. ہاں پھر اچھا اوپر جا کے میں گیا تو اب کوبلر مجھے نظر آیا, تو ان میں سے ایک مجھے نظر آیا کہ یہ بندہ یہاں کا نہیں لگ رہا, اس ایریا کا نہیں. اس کے پاس میں رک گیا, اس کو میں نے اپنا شوز دیا اور وہ اس کو ٹھیک کرنے لگ گیا. میرے ہاتھ میں اینڈرائڈ تھا تو میں اس کو پیچھے سے میسیجز بھی آ رہے تھے کب آئیں گے کیسے, تو وہ بڑے آرام سے کہتے بھائی یہ جو آپ کے ہاتھ میں اس کو جیب میں رکھے. میں نے کیوں تو بعد میں پوچھا, پہلے اسے جیب میں رکھ کے بعد میں پوچھا, میں نے کہا خیریت. کہنے لگے جی یہاں پہ یہ ہوگا کہ ابھی کوئی ہاتھ سے لے کے نکل جائے گا, اس کے پیچھے اگر آپ گئے تو آپ نہ آئے, ٹھیک ہے, اور اگر آپ نہ گئے تو وہ گیا. مین کہ وہ لوگ بھی اس طرح سے کہ آپ کو دیکھ کے دل نہیں کرے گا, بات نہیں کرے گا, ان کی دل نہیں کرے گا کہ میں ان سے کوئی بات کروں. سیف نہیں ہے. اگر آپ جو جاننے والے ہیں یا جو دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کو فیملی کے ساتھ تو ان لوگوں کو اوائڈ کرنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس ایریا میں جانے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ تقریباً وہاں پہ جو سیکورٹی ایریا ہے وہ بھی صبح 8 بجے کے بعد اور شام کو 4 بجے سے پہلے وہ چلاس روڈ آپ کو کراس کرنے کی اجازت دیتے ہیں. اس سے آگے پیچھے وہ ایریا سیف نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس سے پیچھے اس سے آگے بہت سیف ایریا. اب چلاس میں آپ کو جو چھوٹا بچہ بھی نظر آئے گا وہ آپ کو ہاتھ اس طرح کر کے مانگتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے. چلاس رائکوٹ برج جیسے آپ کراس کرتے ہیں, استور چلے جائیں, گلگت چلے جائیں, ہنزا چلے جائیں, آپ کو فلی ایجوکیٹڈ لوگ ملیں گے. چھوٹے بچے بھی ہوں گے, وہ اسکول سے آ جا رہے ہوں گے, اور بہت اچھا لگتا ہے کہ ایک بندہ آپ کو کراس کر رہا ہے, اس کا آپ سے کوئی مطلب نہیں ہے, لیکن وہ جاتے ہوئے آپ کو سلام کرتا ہوا گزر کے جا رہا ہے. واہ جی واہ. یعنی کہ کچھ لوگ یا جیسے کہ ان کی نیچر ہے کہ جاننا انناؤن جو بھی ہے اس کو سلام کر کے جانا, تو یہ چیز جو ہے آپ کو یعنی کہ اچھی لگی اور آپ کو لگا کہ یہاں کے لوگ جو ہے بچے بھی پڑھ رہے ہیں. ہم ایک دفعہ استور سے گزر رہے تھے تو ہمارا ٹائر پنچر ہو گیا, تو ابھی ہم رکے اور یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کو پنچر لگائیں یا کچھ ہم کریں. تو 2 مختلف ڈائریکشن سے, ایک بزرگ آدمی تھا اور ایک ینگ لڑکا تھا, وہ دونوں بھی ایک دوسرے کو نہیں جانتے. گزر رہے, انہیں دیکھے جی ٹورسٹ کھڑے ہیں, ان کا ٹائر پنچر ہے, تو وہ رک گئے جی ہم آپ کو چینج, ہم نے کہا ہم کر لیں گے چینج. نہیں ہم کر دیتے ہیں. وہاں سے ہم نے ٹیوب چینج کر کے آگے گئے, جہاں پنچر شاپ تھی وہاں پہ پنچر لگوانے کے لیے رکے, تو ہمارے بالکل سامنے ایک ڈاکٹر کی کلینک تھا وہاں پر, یہ اپنا گلگت سے ہنزا جاتے ہوئے. تو وہاں پر اس صاحب والے کے وہ ڈاکٹر تھا, اس کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں تھا. یہاں پہ اگر ہم کسی کی گاڑی خراب دیکھ لیں تو بائے بائے, تو بائے بائے دور سے پوچھتے ہیں لگے رہو, کھڑے ہو. لیکن وہاں تو اس بندے نے دیکھا کہ ٹورسٹ ہمارے شہر میں آئے ہوئے ہیں, وہ خود جا کے کولڈ ڈرنک لے آیا کہ آیا اور ہمیں پیش کیا کہ زبردست مہمان نواز ہے, وہ انسپائریشن ہوتی ہے. یعنی کہ جانا چاہیے, اور کچھ چیزیں ایسی تو جو اٹریکٹ کرتی ہے. اچھا کھانے کی بات ذرا کرتے ہیں, تو کس جگہ کا, کس علاقے کا کھانا جو ہے آپ کو بہت پسند آیا اور جو بالکل ہٹ کے تھا, کچھ یاد ہو؟ آپ ذوالفقار کے عرصے سے جا رہے ہیں تو کوئی ڈش, کوئی ایسا کھانا کسی علاقے کا؟ ہر علاقے کا کچھ نہ کچھ الگ ڈفرینٹ نایاب سا کچھ ڈفرینٹ ہے. ان کے جیسے ہماری طرف کہہ لیں کہ مسالہ جات کچھ زیادہ کھائے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ہم گئے بٹا کنڈی, ایک جگہ آتی ہے جب آپ ناران سے آگے جائیں, وہاں پہ جس جگہ پہ ہم نے اسٹے کیا, جی, تو ہم نے وہاں پہ کیا کہ جو ہوٹل تھا اس کے کچن میں ہم چلے گئے اور اس کو بولا کہ جس طرح ہم کہہ رہے ہیں ویسے بناؤ. تو اس کو جو ایک دوست تھا ہمارے ساتھ, اس نے بولا کہ اسپائس تھوڑا سا زیادہ کرو, اس نے تھوڑے سے اور ڈال دی, تھوڑا سا اس کو اور بولا اور ڈال دی. اچھا اتنے میں اس کو بول کے نا وہ باہر آ گیا ہمارے پاس, رکو, تو جب تو کک باہر آیا کچھ پوچھنے کے لیے تو اس کو سمجھ آیا کہ وہ کون ہے جس نے اس کو کیا کیا تھا. باہر آئے کہتا ہے وہ کدھر ہے, ہم نے کہا کون, کہتا ہے وہ دماغ جو پاگل تھا. اچھا ہم نے کہا ہمیں پھر بھی ایسا سمجھ ہاتھ سے یوں کر کے دکھا رہا ہوں کہ جو گنجا تھا آپ کے ساتھ وہ کدھر ہے. اس کو پھر ہم ذہن میں آیا کہ فلاں دوست گیا تھا اس کے ساتھ کچن میں, تو اس کو ہم نے بولا یار وہ گیا ہوا تھا, پھر اس کو بتایا کہ اب بتایا آگے کیا کرتے ہیں. وہ ہلکی مرچیں وغیرہ استعمال کرتے ہیں, مرچ ہلکی استعمال کرتے ہیں, اس کی وجہ سے کئی لوگ جو ہمارے ادھر سے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کچھ خاص مزہ نہیں, لیکن ہر شہر کے ایک الگ ٹیسٹ ہے. ہم نے گلگت جب آپ جاتے ہیں, ایک جھیل ہے جو کہ نیشنل ڈیزاسٹر سے بن گئی, بات لیک جسے کہتے ہیں, اس کو جیسے کراس کریں تو گلمت آتا ہے. گلمت میں ہم ایک دفعہ گئے تو وہاں پہ انہوں نے اپنا اسپیشل کھلایا یاک میٹ, جو ان کی یاک ہے اس کا انہوں نے سالن جو بنایا ہوا تھا, اس کا ایک الگ ہی ٹیسٹ تھا جو کہ ہمیں اس سائڈ پہ نہیں ملتا. اور اگر اس سائڈ پہ آپ جاتے ہیں کہ آپ کا اکتوبر ختم اگست کے سٹارٹ ویک میں, تو وہاں کی جو خوبانی ہے, ٹھیک ہے, بڑی بڑی کہتے ہیں, وہ بڑے سائز میں ہے, اور اس کی لائف درخت سے اتارنے کے بعد 5 سے 7 منٹ ہے بس.
کیا وہ درخت پر ہی کھا سکتے ہیں؟ ہاں درخت سے اتارے اور جیسے آپ جسٹ اس کو منہ میں ڈالتے ہیں اور وہ میلٹ ہو جاتی ہے اس طرح سے. زبردست زبردست. ہم نے کوشش کی تھی کہ اس کو ہم شاپ میں ڈال کے یہاں لے کر لے جائیں. یہاں تو خیر بہت دور ہے, 1 کلومیٹر زیادہ ہم گئے ہوں گے عطاباد لیک تک, اور وہ میلٹ ہونا شروع ہو گئی. واہ جی واہ, زبردست. یہ مزے مزے کی باتیں ہیں. مجھے لگتا ہے میں ساری جگہوں پہ گھوم آئی. ناردرن ایریا میں تو گئی نہیں ہوں میں ابھی تک. بیٹھے بیٹھے میں نے سیر کر لی ہے, تو اچھا ہو گیا نا یار. میرا دل کا موسم اچھا ہو گیا. صبح سے کہہ رہی تھی یار میں بور ہو رہی ہوں, میں کہیں گئی نہیں. تو اب مجھے لگتا ہے میں واقعی سارے علاقوں میں گھوم رہی ہوں, پھر رہی ہوں. تو مزے کی گپیں شپیں سنتے ہیں ناظرین لوگوں سے. اور اب اس ٹائم ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقت پر. کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہے. خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مطلب پھر. اور اتنی مزے کی گپ شپ ہو رہی تھی یار, بریک کیوں آ گئی اور بریک ہو گئی ہر چیز کہیں جا کر. تو طیبہ آپ بتائیں. آپ پہلے تو میں یہ پوچھیں کہ طیبہ کو کیا پکانا آتا ہے؟ باہر کے کھانے تو آپ کو عادت پڑ گئی نا کھانے کی, جہاں جا رہے ہیں کھا رہے. تو طیبہ کے ہاتھ کا کیا اچھا ہے وہ میں ذوالفقار سے پوچھوں گی. ویسے طیبہ کیا پکاتے ہیں؟ سب کچھ پکانا آتا ہے. اسٹارٹ سے ہی سیکھا, روٹی بنا لیتی ہو؟ اکثر یہ ہے تو روٹی بنانا آتی ہے. گول روٹی. اچھا گول, وہ بھی گول روٹی ہوتا ہے نا گول روٹی, بہو کو گول روٹی بنانا آنا چاہیے. ہاں, تو گھر والوں کی ڈیمانڈ تھی. پوچھا تھا ذوالفقار آپ کے پیرنٹس نے کہ کچھ آتا ہے ان کو یا نہیں؟ پوچھا تھا آپ لوگوں سے یا نہیں؟ کیا پوچھا کیا تھا کہ کوالٹیز کیا پوچھی تھی آپ کے بارے میں؟ کچھ بھی نہیں پوچھا تھا. پوری کے بارے میں کچھ نہیں پوچھتا. آپ نے پوچھا ذوالفقار کے بارے میں گھر والوں نے آپ کے؟ پہلے بابا نے پوچھا تھا تھوڑا بہت, ہے نا. کسی نے اتنا کوئی خاص نہیں. انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ کی پسند ہے اور آپ خوش ہیں اس چیز میں تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. تو بس پھر ہو گیا. یہ بھی پوچھا کوئی منڈا کچھ کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ بس یہ موٹر سائیکل جیپ ریسر ہی ہے لڑکا. تو یہ تھا نا کہ بزنس بھی کرتا ہے, کوئی کام بھی کرتا ہے. یہ تو مین ہوتا ہے نا کہ ساری بچی کہتے ہیں بائک میں پیٹرول بھی ڈلوائے گا یا نہیں, بچی تو بائکر ہے. تو یہ سوال ہوتے ہیں چند پوچھے اتنے زیادہ نہیں, بٹ مطلب نارملی بس ایک کوشچن کر لیا تھا کہ آپ کیا کرتے ہیں اور آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے. ٹھیک ہے, مطلب اتنا کوئی ڈیپلی نہیں کہ انٹرویو لینا اسٹارٹ کر دیا. یعنی چھوٹی فیملی, چھوٹی سے تو فیملی تھی بالکل. نہ بہن نہ بھائی, نہ آگے نہ پیچھے, ایک اماں ایک ابا اور ایک منڈا. اچھا یہ چیزیں بڑی نا کم لوگوں کو ملتی ہے, یہ آئیڈیل ہوتی ہے. تو تمہارا بھی اس طرح کا آئیڈیل تھا یار, ایسی چھوٹی سی فیملی ہو؟ مجھے شروع سے شوق تھا کہ تھوڑی بڑی فیملی ہو. ہاں, تھوڑی وہ نند بولتے ہیں. ہاں, نند ہونے چاہیے, دیور ہونے چاہیے. ملتی اچھی میری جیسی نند ہے تو پتا چلتا نندیں ہوتی کیسی ہیں. بس وہ ایکسپیرینس نہیں ہوا نا, تو مجھے نند بنا لو, کوئی بات نہیں. تو ایسا کوئی نہیں. تو اور آپ کتنے بہن بھائی ہو؟ ہم 5 بہن بھائی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دیکھو تو سالے جو ہے سالیاں جو لائن لگ گئی ہے نا. تو بہنوں میں آپ کا نمبر؟ میں سب سے بڑی ہوں. اچھا, چھوٹی ایک بہن ڈاکٹر ہے. ٹھیک ہے, کوئی پھر 2 بھائی ہیں, پھر ایک چھوٹی بہن ہے. ٹھیک ہے, 3 بہنیں ہیں, 3 بہنیں اور 2 بھائی ہیں. بالکل. تو آپ ذوالفقار سے پوچھوں گی کہ اب انجوائے کرتے ہیں ماشاءاللہ, سالے سالیاں بھی ہیں, اور کب ملاقات ہوتی ہے ویسے, کب جاتے ہیں لاہور ذوالفقار؟ ابھی فی الحال تو اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہوا, 15 دن سارے ہوئے, اور 15 دن میں ایک ہی دفعہ لاہور کے چکر لگے. 15 دن میں تمہاری شادی کی تھی؟ 20 دن کہہ رہے ہیں. اچھا, نکاح 3 سال پہلے ہو چکا تھا, رخصتی کو جو ہے ابھی 9 اگست کو. واہ جی واہ, بلے بلے, مبارکہ. مبارک. یہ نند دے رہی ہے مبارک. تو پھر کیا بنایا؟ ابھی کچھ بنایا نہیں؟ ابھی تو مہندی سے بھی یار نظر نہیں آ رہی یار. مہندی بس اتر گئی جلدی اتر گئی ہے. بائک پہ جانا ہوتا ہے. نہیں کہتے ہیں جس کو مہندی زیادہ لگتی ہے نا تو اس کی ساز سے زیادہ کہتے ہیں دل ہوتی ہے. اکثر ہم سنتے آتے تو کچھ زیادہ پیار کرتی ہے. پیار تو کیا ایسا ہے یا نہیں ہے؟ تو مہندی تو تمہاری اتر گئی, اب ہمیں کیا اندازہ ہوگا؟ یہ بھی ہے. آئی تھنک اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ جسٹ یہ ہوتا ہے کہ کہنے کی بات ہوتی ہے. پیار وغیرہ تو آپ کو خود پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا پیار کرتے ہیں. اچھا, کیا منہ دکھائی دیا یہ بتائیں؟ منہ دکھائی میں مجھے ملا تھا ایک گولڈ کا سیٹ تھا, وہ تھا. اچھا, گڈ, زبردست. تو لگتا تو نہیں آپ جویلری وغیرہ کچھ پہنتی ہوں؟ بالکل سادی سی تو ہے. تو کوئی فرمائش وغیرہ بھی کرتی ہیں یا نہیں کرتی ذوالفقار؟ یہ ابھی تک تو کوئی خاص فرمائش نہیں آئی. اچھا, ابھی تک کوئی خاص فرمائش نہیں آئی.
बस पेट्रोल डलवा दो मोटर बाइक। सबसे बड़ी फरमाइश यही होती है कि टूर प्लान करें। अच्छा ठीक है। और हम दोनों में मीन के मोस्टली देखा जाता है कि जी कपल जा रहे हैं राइड के ऊपर, क्या मियाँ चला रहा है, बेगम पीछे बैठी हुई है। अच्छा, हर एक के ज़हन में ये बात नहीं आती। आज मैं मजे से बात कहूँ कि हर कोई ये नहीं समझता कि हस्बैंड और वाइफ ही जा रहे हैं। आपने अक्सर नोट किया होगा हमारे माशरे में एक बहुत सारी चीजें हैं जो नेगेटिव जो माइंड है वो बड़े चल रहे होते हैं। और अक्सर बहन भाई भी बैठे हों, मैं मिसाल देती हूँ तो गाड़ी में फ्रंट सीट पे, तो बहन भाई नहीं यार कोई ये और रोला होगा, ये रोला जो है ना कुछ और बना लेते हैं। तो इस तरह की सोच वाले लोग भी होते हैं। आपको कभी सामना करना पड़ा हो या नहीं मुझे नहीं अंदाजा, लेकिन मुझे याद है पिछले वीक मैं भूल गई, मैं बताना था नाज़रीन को। ऐसे ही हुआ कि एक बच्ची जो है बाइक के पीछे बैठी और जो भाई है वो बाइक चला रहा है और वो उसको नाश्ता करा रही है और उसको मुंह में निवाले जो उसके हाथ में छोटी सी प्लेट उसने पकड़ी उसमें दे रही। अब कितने लोग थे जो मुड़ के सीन देख रहे हैं और इवन कि जो मेरे साथ ड्राइवर है बाजी हाँ ये क्या बात हो गई, ये हाल है। और मैंने कहा उसकी बहन भी हो सकती है, उसकी बीवी भी हो सकती है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो लोगों के माइंड में आती हैं, हमेशा नेगेटिव ही सोचें चलती हैं। होता है, बहुत ज्यादा होता है। हम लोग भी अगर अक्सर कहीं जा रहे होते हैं तो ज्यादातर तो हमें बहन भाई बना देते हैं। भाई हस्बैंड है मेरे, माफी दे दे। तो ज्यादातर ये होता है, या फिर ज्यादातर पूछ लेते हैं क्या लगती हैं आपकी या क्या लगते हैं आपके। हाँ, तो वो निकाहनामा जो है वो साथ निकाहनामा की पिक्चर हमें रखनी पड़ती है। कभी अगर वो ना हो, एक दफा ऐसा हुआ था कि हम ट्रैवल पे थे, समाहनी कश्मीर साइड पे गए हुए थे। वहाँ पे जी हम लोगों को रोक लिया और बोला जी क्या लगते हैं आपके। हमने बताया जी हस्बैंड है। तो कोई प्रूफ दे। क्या प्रूफ दे, अब निकाहनामा तो हम साथ लेके नहीं घूम सकते हैं हर जगह पे। बिल्कुल। तो अच्छा, वो लकीली हमारे फोन में पिक्चर्स थी, वो पिक्चर्स देख के उन्होंने जो है ना देख रहे हैं वो से, अच्छा यही है यही है यही है। हम दोनों एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं और हमारे तो यकीन भी नहीं आता यार, नीली कपल हो और आप माशाल्लाह इतनी छोटी लगती हैं, तो लगता तो नहीं है ना कि बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड वाला हाल लगता होगा। तो पूछना बनता है। तब एडुकेट भी हैं आप, तो वकालत वाली साइड पे क्यों नहीं आई? वकालत वाली साइड पे अभी है या नहीं की कुछ बताओ। लॉ रिसेंटली कंप्लीट किया था, उसके बाद मैं चली गई थी चाइना। ठीक है। चाइना में मैंने अपनी ट्रैवलिंग वगैरह जो है वो कंटिन्यू रखी थी। अभी मेरे चाइना आने के एक हफ्ते बाद शादी हो गई है। ठीक है। टाइम ही नहीं मिला। ये अचानक तो नहीं हुई यार, ये तो 3 साल पहले जो है एग्रीमेंट हो गया। आने का जो था वो अचानक था। हाँ, क्योंकि फ्लाइट मिल नहीं रही थी, ऊपर से मुहर्रम आ रहा था। बिल्कुल। तो समझ लीजिए एक लास्ट डेट बच गई थी कि इस डेट पे आगे होगी। तो बस इंतजार किया ना कि लॉकडाउन खुले और शादी जो है। लॉकडाउन का भी वेट नहीं ना हुआ। अच्छा, ये था कि मुहर्रम आने में एक हफ्ता रह गया था शायद। ठीक है। और बस डेट फिक्स हो गई थी। मैं चाइना में हूँ, डेट फिक्स हो गई है पीछे से। पीछे डेट फिक्स कि इस डेट को आना है और इस डेट अभी फ्लाइट मिल गया आपके घर वालों की दोनों साइड्स। ठीक है, मतलब दोनों अब जो है ना वो हो गए थे। कुड़ी जो है चाइना जा रही है, कुड़ी पता नहीं कहाँ जाएगी। चलो भाई अपने ससुराल थे इसको। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो एक हफ्ते के अंदर, मतलब 29 को मैं वापस आई हूँ, 29 जुलाई, और 9 अगस्त को शादी हो गई हमारी। शॉपिंग करने का टाइम नहीं, लॉकडाउन था, बाजार बंद, हर चीज बंद। तो वो लहंगे जो हैवी पहनने का शौक है, तो मैं पहना शादी पे अपनी बारात से पहना, वो शौक पूरा किया। क्योंकि सारे लड़के वाले मुझे डाउटफुल होना शौक है, तो मैं पूछ रही हूँ, बार बार पूछ रही हूँ। उन्होंने भी क्या करूँगा, वैसे ही पूछती है सवाल। इतना नहीं है, नहीं है बिल्कुल, या है यहाँ से कभी कभी शौक चढ़ता है। कभी कभी बहुत जुनून चढ़ जाए ना तो बस दिल करता है थोड़ा तैयार हो जाए, लिपस्टिक लगा लें, चूड़ियाँ पहन लें। ठीक है। इसके अलावा फैंसी कपड़े वगैरह पहनने का इतना शौक नहीं है। तो जबकि ससुरालियों में जब होता है कि बहू बनी रहे, संवर रहे, हाय अभी तो शादी हुई, अभी दिन ही कितने हुए हैं, तो इस तरह का तो होता है। ऐसा कुछ नहीं कहा किसी ने। उन्होंने बोला कि जो आपको पसंद हो, इवन के जो मेरी मदर जुबकार की मामा है, सासू माँ मेरी, वो अगर मैंने कभी वो देख लेना कि मैंने नॉर्मली शलवार कमीज पहनी और मैं अनकंफर्टेबल हूँ, तो मुझे कहेंगे जाए चेंज करके आए, जो आपको ईजी है वो पहना है, जीन्स शर्ट पहना हो जाके। तो वो इतना कोऑपरेट करते हैं और सारा। वाह जी वाह, जबरदस्त। तो ये बताओ कि यहाँ आके पहला खाना क्या बनाया? जो होता है कि फैमिली जमा होती है तो यकीनन सब बैठे होते हैं कि देखो दुल्हन को क्या बनाना। मीठे में कुछ आता है बनाना? तुम्हें क्या बनाना? मीठे में मैंने बनाया था कस्टर्ड ट्राइफल। देखिए ये सारी चीजें वही चल रही है, रवायत कल्चर वही चल रहा है, हमारा चेंज नहीं हुआ। जब बहू आएगी तो सारी जो जमा होंगी ससुराली जितने भी हैं, तो ये फरमाइश होती है क्या? तो अच्छा बना लेती है। अच्छा बनाया था, फकात ट्रैफल बनाई थी तो ठंडा थोड़ा सा कम था। ठंडा तो फ्रिज में करना था।
یہ تو ہماری بچی نے نہیں کرنا تھا، میں نے تھوڑا کرنا تھا ٹھنڈا. تو ویسے ٹیسٹ کیسا تھا؟ ٹیسٹ اچھا بنایا تھا. تو اب روٹین میں بنا رہی ہو یا ابھی نہیں؟ ابھی کچھ نہیں کرنے دیتا ہے کوئی بھی. ہاں ابھی دن ہی نہیں اتنے ہوئے نا. ابھی مہندی ہوتی تو میں کہتی تھی ابھی تو مہندی بھی ہاتھوں سے نہیں اتری تو بڑی جلدی اتر گئی. مہندی میں نے اصل میں زبردستی اتار لی. صحیح. تو اور کیا کیا شوق ہے؟ میک اوور کا شوق تمہیں اتنا زیادہ نہیں ہے؟ جیولری کا ہے؟ جیولری کا بھی نہیں ہے. بچت ہی بچت ہے، اپنے بھائی کی تو بچت ہی بچت ہے، شوق ہی نہیں ہے. اچھا ذوالفقار، آپ کو کیسی بیوی چاہیے تھی؟ بالکل طیبہ کی طرح چاہیے تھی اور لو میرج ہے یقیناً. تو کیا چاہتے ہیں کہ بنی سمری رہے یا نارمل رہے، کس طرح رہے، کیا ہے مطلب؟ دیکھیں آپ کی پسند بھی ہو اور کم خرچ بھی ہو. اور کی چاہیے؟ اور کیا چاہیے آپ کو؟ تو یہ بہت کم ہوتا ہے کہ کم خرچیلی لڑکیاں تو بہت خرچیلی ہوتی ہیں. لیکن میرا خرچہ تھوڑا دوسری طرح نکل جاتا ہے نا. میں کہتی ہوں مجھے نیا ہیلمٹ چاہیے، مجھے نئے بائکنگ شوز چاہیے، مجھے نئی بائکنگ کٹ چاہیے، تو جیولری کا خرچہ تھوڑا بیلنس ہو جاتا ہے. لیکن ایک چیز سے بچ جاتے ہیں کہ ان کی جو شاپنگ ہے نا وہ 1 یا 2 شاپ پہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے. اچھا، زیادہ یہ نہیں ہے کہ بازار گیا اور پورا دن گزر گیا، وہ چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے. وہ کچھ ہوتی ہے نا خواتین، ایک دکان گھومتی ہیں، ایک شاپ گھومتی ہیں اور پھر یار کچھ پسند ہی نہیں آیا کل دیکھیں گے. نہیں ایسا کچھ نہیں، وہ آن لائن دیکھ لیا جاتا ہے. ہاں، کون سی چیز کہاں پہ پڑی ہے وہاں پہ جا کے پرچیز کر لی جاتی ہے اور سمپل. واہ جی واہ. اچھی شروع سے عادت تھی تمہارے؟ شروع سے عادت ہے، یعنی ٹائم ضائع نہیں کرنا. دونوں کی ہماری عادت ہے، ہم لوگ ٹائم ویسٹ نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں جو ٹائم ہے نا وہ ہم کہیں اور ذرا اپنا اسپینڈ کر لیں. اور ڈریسنگ کے معاملے میں اگر ہم بات کرتے ہیں ذوالفقار، آپ اپنا ڈیسیجن خود لیتے ہیں یا ایک دم سے پوچھتے ہیں طیبہ سے کیا پہنوں، یہ بتاؤ یہ شرٹ اچھی ہے یہ نہیں؟ آج صبح پوچھا تھا یا نہیں پوچھا تھا؟ وہ جب صبح ہوتی ہے تو نکلے ہوتے ہیں کہ آج یہ پہننا. اچھا. کوئی ڈیسیجن نہیں ہے، سارا ڈیسیجن طیبہ کا چلنا ہے. تو آپشن ہی نہیں رکھا ہوا. آپشن نہیں رکھا. یہ کپڑے میں نکال دیے تو یہی بس یہی پہننے ہیں. اچھا کبھی ہوا کہ نہیں یار یہ میچنگ اس میں صحیح نہیں ہے، ذوالفقار نے کہا ہوتا ہے بھائی یہ کیا میچنگ کی تم نے؟ اس میں سب سے زیادہ مزہ اس وقت آتا ہے جس وقت یہ تیار ہو کے آتی ہے اور میں انہیں کہتا ہوں تو بھائی اچھی لگ رہی ہے، چینج کر لو. تو پھر ریئیکشن کیا ہوتا ہے؟ اس وقت غصہ لگتا ہے، اس وقت غصہ لگتا ہے یا واقعی سے تو اچھا ہسبینڈ نے کہہ دیا اس کو اچھا نہیں لگ رہا چلو تو پھر یہ ابھی کل کی بات ہے. کل میں تیار ہوئی ہوں، شرٹ پہنی ہے میں نے، اچھا یہ اس کے ساتھ اچھی نہیں لگ رہی ہے دوسری پہننے. ابھی میں نے کچھ دن پہلے ہی اپنی کبڈ سیٹ کر کے رکھی ہے، سارے کپڑے وغیرہ اور سارا کچھ. اچھا یہ ایک شرٹ چینج کیا، نہیں یہ نہیں ٹھیک ہے، یہ اس کے ساتھ میچ نہیں ہو رہی ہے. اچھا میں نے کہا ٹھیک ہے چینج کرتی ہوں. پھر دوبارہ اب وہ آئرن نہیں ہوئی ہوئی ہے، آئرن کیا یہ بھی ٹھیک نہیں لگ رہی ہے، آئرن کرنے کے بعد پہن کے بھی ٹھیک نہیں لگ رہی ہے. ٹھیک ہے. کل تقریباً کوئی 6 سے 7 ڈریسز میں نے چینج کی ہیں. اور اینڈ پہ آ کے میں نے یہی پہنے بس ہو گئی. تو یعنی ڈیسیجن میں تھوڑا ٹائم لیتے ہیں اور پسند جو ہے ان کی ذرا اوکھی ہے ذوالفقار جس کا مطلب ہے ہر چیز پہ اوکے نہیں ہے، چلو رہنے دو ٹھیک ہے جیسے لگ رہی ہے، نہیں اوکے ہونا چاہیے پرفیکٹ. تو اس معاملے میں پرفیکٹ بہت زیادہ پسند ہے ذوالفقار کو، ہے ہر چیز پرفیکٹ ہونی چاہیے، میچنگ اچھی ہونی چاہیے. اور تمہیں تو میچنگ کا پتہ ہی نہیں ہے، تم نے بالکل نہیں پتا ہے نا. میرا تو ہوتا ہے کہ بس ٹھیک ہے ٹی شرٹ پکڑی، جینس پکڑی، شوز پہنے اور آرام سے بس ٹھیک ہے. تو شادی کے بعد ٹوٹل جو ہے لائف چینج ہو گئی. پہلے ذمہ داری نہیں تھی، اب لگتا ہے لازمی بات ہے اماں ابا کے گھر تو مزے سے سو رہے ہیں، مزے سے اٹھ رہے ہیں، نخرے دکھا رہے ہیں. تو یار میکا تو میکا ہوتا ہے، سسرال سسرال ہوتا ہے، یہ بات تو ماننے کی. ہاں بالکل نہیں چینج نظر آیا ابھی تک تو بالکل چینج نہیں ہے. مجھے فیل ہی نہیں ہوا کہ میں اپنے گھر نہیں ہوں ابھی تک. بالکل، لیکن احساس ہوتا ہے، وہاں احساس نہیں ہوتا کہیں جا کے. یہ آپ مانتی ہیں ہے نا؟ اے اللہ سارے گھریلو خواتین والی باتیں. بس 2 خواتین جب بیٹھی ہو تو پھر آپ سوچیں کیا بنے گا. تو ظاہر ناظرین ہم لوگ جا رہے ایک چھوٹے سے موقع پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور مزے کی گپ شپ چل رہی ہے، کچھ گھریلو کچھ ٹورے پھیرے، اور واقعی لگ رہا ہے کہ آج تھوڑا سا موسم بھی باہر کا چینج ہے. اور موسم چینج تب ہوتا ہے جب آپ کا دل کا موسم جو ہے چینج. اچھا میں اب پوچھتی ہوں غصہ کس بات پر آتا ہے طیبہ کو؟ ذوالفقار بتائیں گے. اب 15 دن میں، اور ویسے تو اس ریلیشن شپ کو 8 سال ہو گئے، یعنی کہ اور اس کے بعد نکاح کو 3 سال. اتنا میں پھر تمہارا سٹوری نہیں سنانا چاہ رہی.
تو کیا لگا کہ یہ غصہ کس بات پہ کر جاتی ہے, کس چیز پہ چڑ جاتی ہے آپ کو؟ ابھی تک تو صرف ایک جگہ پہ نظر آیا, جب میرے موبائل میں کوئی میسج پڑ گیا. کس کا میسج ہے, کون ہے یہ؟ تو پھر کیا, پھر جواب میں کیا آتا ہے اور ریئیکشن کیا ہوتا ہے؟ وہ بیچارہ پزل ہوتا ہے, پریشان ہوتا ہے, یا بیچارے کو ڈیلیٹ کرنا پڑتا ہے, کیا کرنا پڑتا ہے؟ تھوڑا سا پزل ہوتے ہیں لیکن بعد میں ایکسپلین کر دیتے ہیں. ہاں, اصل میں ہسبینڈس کو پتا ہوتا ہے کہ بیوی کی کون سی رگ پکڑنی ہے, کہاں سے بیوی خوش ہوگی. کہتے ہوں گے پہلے تو تم ایسے نہیں تھی, یہ تم بھی کہتے پہلے تو آپ ایسے نہیں تھے, میرے علاوہ تو کچھ نظر آتا نہیں تھا, اب کیا ہو گیا ہے؟ تو اس طرح کے ڈائلاگ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہوتا. نہیں ہوتا. تو یہ چیز ہے جو طیبہ چیک کرتی ہے, موبائل چیک کرتی ہے, کوئی ہے نا, یہ عادت ہے. بس کہیں ادھر ادھر ہسبینڈ گئے اور میں سامنے چیک کرتی ہوں, پیچھے جانے کی ضرورت نہیں. میں نے شادی کی فرسٹ ڈے ہم لوگوں نے ایک دوسرے کا فنگر پرنٹ سب سے پہلے لگایا. ٹھیک ہے جی, کھولو اور پتا چلے کہ کس کے موبائل میں کیا کیا ہے. ویسے تو ایسی کوئی بات نہیں ہے, لیکن کس کے نہیں, ہاں میرے ہی. ہاں. اچھا, یہ تو ہو گیا ذوالفقار کی مطلب جو بات ہے کہ تو ذوالفقار کی کون سی بات ہے جو تمہیں اریٹیٹ کرتی ہے اور تمہیں لگتا ہے یا غصہ آ جاتا ہے؟ اب سچی بھی کچھ باتیں بتا دو, بہت فینسی ہو گئی لائف. جب اب حقیقت تولیہ پھینکتے ہیں, نہایا اور پھینک دیا. پھینک دیا. ہاں, اور میں آتی ہوں دیکھتی ہوں ذوالفقار پھر سے گیلا تولیہ یہاں ہی رکھا تھا, ویسے ہی رکھا تھا میں نے, سوکھ جائے گا, سوکھ جائے گا. وہ بس تھوڑا سا ادھر چلا گیا, میں نے تو کونے پہ رکھا تھا اور پڑا ہوتا ہے بیڈ کے درمیان میں. اچھا, یہ تو اب کی بات ہے نا, تو اس سے پہلے جب بات ہوتی یا مطلب اتنا عرصہ ماشاءاللہ یہ ریلیشن شپ قائم رہا, تو کیسے کیا چیز تھی جب کبھی غصہ بات کرتے کرتے غصہ آ جاتا ہے نا, تو کس چیز سے ذوالفقار کے غصہ آ جاتا تھا تمہیں بات کرتے کرتے؟ ایسی کوئی بات نہیں تھی یار, لڑائیاں تو ہو جاتی ہیں یار, کوئی مانتا ہی نہیں ہے ابھی تک. ہماری سچ میں کبھی لڑائی نہیں ہوئی ہے. محبت ہوتی ہے اور لڑائی تو ہوتی ہے نا. تو حیدر کی آواز آ گئی, تو نے لڑائی کرا کے نہیں کراتی میں بھائی, میں نند ہوں, نند ہر جگہ ہر کام کر سکتی ہے, تیلی بھی لگا سکتی ہے معذرت کے ساتھ. میں ایک اچھی والی اچھی والی نند. ایک جنرل سوال تھا ہاں کہ عورتیں ہر کام میں, ان کے ہر فیلڈ ایسی جس میں عورت کام کر سکتی ہے, صرف ایک فیلڈ ایسی ہے جس میں عورت کام نہیں کر سکتی, وہ آپ بتائیں کون سی؟ چلیں, آج آپ نے 15 سوال سے کر دیے, ایک ہمارا آپ سے. ایک ایسا کام جو عورت نہیں, یار عورت ہر کام کر سکتی ہے, آپ پوچھیں کیا نہیں کر سکتی؟ آپ پورے ورلڈ میں دیکھ لیں, ایک فیلڈ ایسی ہے جس میں عورت نہیں ہوگی, باقی ہر فیلڈ میں عورت. کون سا فیلڈ ہے یار؟ دیکھو اب آپ ریسنگ کر رہے ہو, اس میں طیبہ آ گئی ہے, یہ وہ فیلڈ ہے. جب اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو خواتین نہیں, میں اپنے ملک کی بات کرتا ہوں, ورلڈ کی کیا بات کرتے ہیں, اپنی بات کریں نا. کھیتوں میں بیچاری ہماری خواتین کام کرتی ہیں اور دھوپ میں کام کر رہی ہیں, بٹھوں پہ ہماری خواتین کام کر رہی ہیں. یہاں کی محنت جو کش خواتین ہیں ان کی بات کریں, میڈیا پہ کام کر رہی ہیں. یہاں کون سا ایسی جگہ ہے جہاں خواتین کام, یہاں کی بات کروں تو ہر جگہ پہ خاتون کام کر رہی ہے. اب ایک جگہ پر نہیں ہے, کہاں ہے؟ فائر بریگیڈ, کیونکہ عورت آگ لگانے کے کام آتی ہے, بجھانے کے نہیں. یہ تو یہاں تو بیٹھے ہیں, اب میں منہ چھپاؤں, یہاں پہ 2 عورتیں بیٹھی ہیں اور 2 عورتوں کے سامنے کیسی بات کی ہے, اور ہم آگ بجھانے کا کام نہیں کرتے, ہم لگانے کا کام. کیا بات کی ہے. تو اب ہمیں یہاں سے فائرنگ کرنی چاہیے, جوابی جو ہے جوابی فائرنگ ہونی چاہیے, جوابی فائرنگ ہونی چاہیے. تو خاموش کیوں بیٹھی ہیں ہم لوگ؟ طیبہ تو کیا کہیں گی, کیا بات کی؟ تو گھر میں بھی یہی میرا نہیں خیال ہے کہ فائر بریگیڈ میں عورتیں نہیں ہیں, اس میں بھی ہیں. ہاں نہیں, آپ چیک کر لیں, گوگل کریں. چیلنج ہو گیا. ٹھیک ہے, آج بس یہ سرچ کرنا ہے میں نے جا کے. اچھا, تو اسی لیے جو ہے نہیں, اب میں یہ حیدر, یہ اپنے باتیں میں اپنے پاس رکھو کہ جو ہے کہتے اسی لیے نا خاتون کو جو ہے نا ہائر نہیں کیا جاتا کہ یہ تو آگ لگانے کے کام آتی ہے, بجھائے گی کیسے. اچھا, یہ تو ہو گیا مذاق. معذرت کے ساتھ تمام میری جو بہنیں بیٹھی ہیں ان کے بغیر جو ہے گزارا نہیں ہے, مان جائیں آپ لوگ. بالکل. آپ کہیں کہ صنف نازک کے بغیر یہ جو ہے, میں کہتی ہوں دنیا قائم نہ ہوتی اگر صنف نازک نہ ہوتی, اور آپ کہاں ہوتے, آپ اپنی بات کہیں تو بتائیں. اب ہماری تعریف کریں تھوڑی سی, بےزتی ہو گئی ہماری.
तारीफ करते हैं। तारीफ करते हैं। तारीफ किस तरह करते हैं, आप बताएं जुल्फ़िकार, आपकी तारीफ किस तरह करते हैं? मैं आज सुबह ही कह रहा था। हाँ, मैंने आज सुबह ही कहा है, ऐसी बात सुबह भी हमारे दिल में एक टॉपिक पे चली थी, तो मैंने कहा बिल्कुल आपके बगैर तो रहना मुश्किल है, उसके लिए मुझे एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा कि मैं दोस्तों के साथ किसी ट्रिप पे चला जाऊं। हाँ। और वहां जाके देखूं कि मुझे मौका दो, और मुझे मौका दो कि मैं दोस्तों के साथ चला जाऊं। मैंने कहा बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अब जहाँ जाना है मेरे साथ जाना है। हाँ, वो बेचारा जो है किसी तरह से कर रहा है कि यार मुझे मौका दो, मैं देखो एक्सपेरिमेंट करके कि आपके बगैर मैं रह सकता हूँ या नहीं रह सकता। तो ये सब कहने की बातें हैं यार। और ये बहुत सारे लोग हैं जो मोहब्बत के बड़े बड़े दावे करते हैं और बाद में जो है कहीं और दिल लगियां हो रही है, तो ये माजरत के साथ। तो बहरहाल तो खवातीन के लिए आप रोल मॉडल हैं यकीनन तैयबा। और क्या कहना चाहेंगे जो बच्चियां जो है कुछ करना चाहती हैं, जो शौक रखती हैं, और उन्हें क्या करना चाहिए, इस फील्ड में आना चाहती हैं लेकिन मुश्किलात हैं, कुछ घर वालों की, कुछ अफोर्ड करना मुश्किल है, तो क्या कहेंगे उन बच्चियों के? मैं अब जहाँ तक अफोर्ड करने की बात है, मोटरसाइकिल से सस्ती सवारी कोई भी नहीं है। बिल्कुल, नो डाउट। तो जो खवातीन सीख, अभी तो आप कह रहे हैं कि 60% जो खवातीन है लाहौर में, मुल्तान में मैंने अभी इतना नहीं देखा है, बट लाहौर में बहुत सारी खवातीन हैं जो अभी चला रही हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारी लड़कियों को खुद ट्रेन किया। वो जाती हैं अपना आराम से, ऑफिस वर्क है, स्कूल है, कॉलेज है, जहाँ जाना है वो आराम से जा रही हैं, फ्रीली मूव कर रही हैं। तो वो देख के एक बहुत खुशी होती है। इसके अलावा जो खवातीन अभी चाहती हैं कि बाइक चलाना सीखें, वो डेफिनेटली हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, स्पेशली मुल्तान में। ठीक है, क्योंकि अभी हम मुल्तान आ गए हैं। ठीक है, मुल्तान में आ गई हमारी तैयबा, हमारी प्यारी बहू, हमारी प्यारी बेटी, और मैं नंद हूं ना तो लाजम। तो तैयबा आ गई हैं और तैयबा से है, मैं भी सीखूंगी अगर आप भी सीखना चाहते हैं। तो तैयबा ने कहा है, पुरअज़म है कि वो यहाँ की बच्चियाँ, जनूबी पंजाब की बच्चियाँ जो मुल्तान में रहती हैं या इर्द गिर्द रहती हैं, वो सीखना चाहें तो मोस्ट वेलकम। तैयबा जो है उनको गाइडलाइन देंगी, उनको सिखाएंगी। तो ये बहुत मुश्किल है सीखना, क्योंकि गाड़ी तो हम सीखते हैं, अक्सर मर्द हज़ार भी सिखा रहे होते हैं, ड्राइवर होते हैं, लेकिन वो एक फासला और बरकरार रखना पड़ता है। बाइक पर सीखने के लिए लाजिम बात है आपको एक खातून की जरूरत है, एक लड़की की जरूरत है। तो इस पे मैं आपको अप्रिशिएट करूंगी, ये बहुत अच्छा स्टेप है और होना चाहिए। अगर खुद सीखा है तो दूसरों को भी सिखाना चाहिए, और बच्चियों को भी इंडिपेंडेंट करना है। घर वालों पे अक्सर कई बहुत सारे घरों में भाई नहीं होते या अब्बा नहीं होते बाद लोगों के, तो बच्चियां जो है बेचारी इधर उधर पब्लिक जो है ट्रांसपोर्ट पे रोड रही होती हैं। मसला ही होता है कि अगर कहीं जाना है तो भाई मुझे यहाँ छोड़ाएं, बाबा मुझे बाजार जाना है। और स्पेशली ये होता है कि अगर कहीं आपने रुकना है, रास्ते में अगर कोई चीज पसंद आ गया, मैंने फूल देख लिए हैं और मैं बाबा के साथ हूँ, तो मैं उनसे बोलूंगी तो वो नहीं रुकेंगे। बिल्कुल, कभी रुक जाएंगे, बट ज्यादातर ये होता है भाई कहेंगे नहीं रो रही है, नहीं रुकना, टाइम जाया हो रहा है, सब देख रहे हैं, ये है वो है। अगर आप खुद जा रहे हैं आराम से, आपका जहाँ दिल करता है आप जो करना चाहें आप कर सकते हैं। ठीक है, और लोगों को किस तरह फेस करना है वो भी बता दो। ये बच्चियों में कॉन्फिडेंस कैसे आएगा फेस? घर वाले तो चलो स्पोर्ट हो गई, बाइक भी ले दी, और लोगों को कैसे करना है? क्या कान बंद कर लेने हैं, क्या करना है, कुछ बताओ मुझे। सबसे बेस्ट जो तरीका है इसका ये है कि अगर आपको कोई तंग कर रहा है या कुछ भी कर रहा है तो उसे इग्नोर करें। ठीक है, अगर वो बात नहीं आता है, मैंने एक तरीका अपनाया था, स्टार्ट में मैं बहुत तंग होती थी। ठीक है, आज से कोई 7-8 साल पहले कह लें, क्योंकि तब इतना ज्यादा अवेयरनेस नहीं थी। ठीक है, तो लड़के बहुत ज्यादा तंग करते थे, तो मुझे बाबा ने कहा था कि अगर कोई इस तरह करे तो उसे एक दफा इशारा कर देना कि आओ यहाँ पे रुको, साइड पे आओ। ठीक है, ठीक है, आधी से ज्यादा हवा उसकी वैसे निकल जाएगी, नहीं रुकेंगे। ठीक है, अगर रुकेंगे भी तो एक आधा थप्पड़ रसीद करते हैं। ठीक है, तो कितने लोगों को थप्पड़ रसीद कर चुकी हो आज तक? मैंने काफी लोगों। इधर हिम्मत की बात होती है ना, पूछना पड़ता है। मैं ब्लैक बेल्ट हूँ टाइकोंडो में। ओए होए, सेल्फ डिफेंस सबसे पहले। ये चीज देखें तो ये सीख ले, ये चीज भी बहुत जरूरी है। सेल्फ डिफेंस बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। बेसिक सेल्फ डिफेंस अगर खवातीन सीख रही हैं बाइक चलाना, और अगर वो रोजमर्रा के काम कर रही हैं, तो उन्हें सेल्फ डिफेंस। वैसे डरने की जरूरत नहीं है, आप पब्लिक में ही जा रही हैं, वहां से ही आप रुक जाएं, आप लोगों को कहेंगे। भाई लोग बहुत होते हैं, बहुत सारे होते हैं जो आपकी हेल्प आउट करते हैं, और वो जो अच्छी सारी जो ठुकाई होती है ना, वो जो आवारा जो हमें जिनको कहा जाता है लड़कों की, तो माजरत के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। वह कुछ लोग करते हैं तो ठुकाई हो जाएगी, तो फिर जो है ये अच्छी बात है। जुल्फ़कार क्या कहेंगे? लास्ट बिल्कुल एंड है सेगमेंट का, तो क्या कहना चाहेंगे?
آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جس شوق ہے اس حوالے سے جو رکھتے ہیں بوائز، ان کو کیا کہیں گے؟ دیکھیں جو ایسی حرکات کرتے ہیں ان کو پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ ان کے گھر میں بھی ویسے ہی افراد ہیں. بالکل. اگر تو وہ یہ برداشت کر سکتے ہیں کہ یہ حرکت ان کے گھر میں ہو تو وہ یہ حرکت آ کے باہر کرے. اگر وہ یہ نہیں برداشت کر سکتے تو باہر بھی وہ اپنے آپ کو کنٹرول کریں. بالکل، بہت خوبصورت بات کی ہے. گھر میں، اور یہ اب اچھا یہ اب باتیں نا تھوڑی سی اور لگتی ہیں کہ ہم ان کو بتا رہے ہوتے ہیں یار تمہارے گھر میں ماں بہن نہیں ہے تو پتہ ہے ماں بہن ہے تو دوسروں کی ماں بہن کی بھی ویسے عزت کرو جیسے تم اپنے ماں باپ کی یا ماں بہن کی عزت کرتے ہو. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. بہت اچھا لگا آپ سے مل کر اور بہت ساری نیک جو ہے خواہشات آپ کے ساتھ ہیں. آپ ہمیشہ ایسے ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، خوش باش رہیں. اور جی تھینک یو ذوالفقار علی بھٹو صاحب، آپ تشریف لائے. طیبہ طارق ایڈوکیٹ صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائیں. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا دن واقعی بہت اچھا گزرا میرا. اور یقیناً میں جیسے کہہ رہی تھی سٹارٹ میں کہ یار بورنگ بورنگ بورنگ، تو مجھے لگا کہ نہیں یار، اگر دل کا موسم اچھا اور اچھے اچھے گیسٹ آ جائیں اور گپ شپ ہو جائے تو جو ہے آپ کا دن کا آغاز اچھا ہو جائے تو سارا دن انشاءاللہ بہت اچھا گزرے گا. اس کے ساتھ ہی عائشہ کو دیں گے اجازت. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں گے اور میں ہمیشہ کہتی ہوں اپنے ساتھ دوسروں کا بھی ضرور خیال رکھیں گے. کوئی ایسی بات نہ کہیں جس سے دوسروں کا دل دکھے اور جو ہے پھر برا خود کو ہی لگ رہا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی عائشہ کو دیں گے اجازت. کل دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.